أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تغفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام, ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورۃ التوبہ کی چار آیات کی تلاوت کی گئی ہے, آیت نمبر 37, 38, 39, 40. سورۃ التوبہ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ یہ مدنی سورہ ہے اور مدنی دور میں بھی جو ہے آخری دور کی سورہ ہے, اور مکی سورہ مدنی دور میں جو ہے عام طور سے لوگ غلطی کر جاتے ہیں, کسی سے پوچھے کہ مکی سورہ کسے کہتے ہیں تو فٹاک سے جواب دے دیتے ہیں کہ جو مکہ میں نازل ہوئے مکی سے. مدنی سورہ کسے کہتے ہیں؟ جو مدینہ میں نازل ہوئے مدنی سے. یہ بات غلط ہے. ہجرت سے پہلے جو سورتیں نازل ہوئی اسے مکی سورہ کہتے ہیں, اور ہجرت کے بعد جو سورتیں نازل ہوئی اس کو مدنی سورہ کہتے ہیں, گرچہ وہ مکہ ہی میں کیوں نہیں نازل ہوئی. تو جو فرق کا جو ڈیڈ لائن ہے وہ جو ہے ہجرت ہے, نہ کہ جو ہے پلیس ہے. تبوک میں نازل ہوئی, فتح مکہ کے موقع سے مکے میں نازل ہوئی, لیکن وہ مدنی سورہ کہلائے گی. ہجرت سے پہلے طائف میں نازل ہوئی, کہیں بھی نازل ہوئی, وہ مکی سورہ کہلائے گی. تو یہ جو ہے قرآن میں جو ہے 2/3 جو ہے وہ مکی سورہ ہے اور 1/3 جو ہے مدنی سورہ ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے پروفٹ والی لائف جو ہے, اور یہ پروفٹ والی لائف بھی جو ہے کامنٹس میں آتے رہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو پیدائشی پروفٹ ہے تو ہر آدمی جانتا, بچہ جانتا ہے, لیکن اس کا اعلان کب ہوا, اس کا اظہار کب ہوا, فرشتے کب آنے شروع ہوئے, 25 سال میں کیوں نہیں آئے, 30 سال میں کیوں نہیں آئے, 33 سال میں کیوں نہیں آئے, تو اس کا جو ہے ایک جو ہے اعلان ہوتا ہے باضابطہ, اور وہ فرشتوں کو بھیج کر کے کیا جاتا ہے. تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے 40 سال میں ہوئے تھے. اس کے بعد جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہے وہ سمجھے کہ 23 سال بنتی ہے, قمری لحاظ سے 22 سال بنتی ہے انگریزی کے لحاظ سے. تو اس میں 13 سال جو ہے وہ مکی ہے اور 10 سال جو ہے مدنی ہے. تو یہ 10 سال کے سمجھے کہ وہ بھی سیکنڈ لاسٹ ایئر میں یہ سورہ نازل ہوئی ہے. اس میں کل آیات جو ہیں سمجھے 129 آیات ہیں اور 16 رکوع ہیں. تو شروع کے جو 5 رکوع ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو 2 بعثت ہوئی تھی, ایک بعثت خصوصی ایک بعثت عمومی. بعثت خصوصی الی اہل العرب, اب بعثت عمومی پورے عالم اسلام, پوری عالم یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی طور سے عرب کے طرف رسول بن کے آئے, عمومی طور سے پوری دنیا کے لیے رحمت العالمین بن کے آئے. تو پہلے جو
پانچ رکوع ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے بعثت خصوصی سے ڈیل کیا ہے کہ جزیر نما عرب میں اسلام کیسے غالب ہوگا، مکہ میں جو ہے دین کیسے غالب ہوگا، خانہ کعبہ بتوں کی گندگی سے پاک کیسے ہوگا، تو وہ پانچ رکوع میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایڈریس کیا. جب مکہ فتح ہو گیا تو اب کیا مشن پورا ہو گیا یا مشن باقی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، مشن باقی ہے. کیوں؟ والذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی، کہ یہ دین جو بھیجا گیا ہے، یہ ہدایت جو بھیجی گئی، اس کو پوری دنیا پہ غالب کرنا، تمام ادیان باطلہ پہ غالب کرنا. لہٰذا ابھی تو صرف جزیرہ نما عرب پہ ہوا ہے، ابھی تو پوری دنیا باقی ہے. لہٰذا آپ جانتے ہیں کہ فتح مبین سے کے بعد فوراً جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیٹر لکھنا شروع کر دیے. اور عام طور سے ہمارے یہاں سمجھا جاتا کہ فتح مکہ اصل فتح ہے، تو فتح مکہ جو ہے اصل فتح نہیں ہے. یہ سمجھیے کہ فتح مبین جو ہے قرآن کے حساب سے وہ صلح حدیبیہ ہے. انا فتحنا لگا فتح مبینہ، کہ ہم نے تو آپ کو واضح فتح دے دی، ہر آنکھ دیکھ سکتی ہے کہ کیا فتح ہے. تو اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم انٹرنیشنل جو ہے گلوبل آپ جو ہے جو رول تھا اس کو ایڈریس کرنا شروع کیے. اور اس کا طریقہ کیا بنا ہے کہ لیٹر لکھنا شروع کیے بڑے بڑے بادشاہوں، اور پھر دیکھیں کہ کیا رسپانس آتا ہے. تو اس میں سے ملا جلا رسپانس آیا، تو اسی میں ایک رسپانس ایسا آیا جو بہت زیادہ خطرناک ہو گیا، اور جس کے وجہ سے جو ہے انٹرنیشنل لیول پر جو عیسائیوں سے کنفلکٹ شروع ہو گیا. کیونکہ تین آرک رائیول تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے، ایک مشرکین مکہ، ایک اہل کتاب میں سے یہود، اور ایک جو ہے نصارہ. لیکن آپ جانتے ہیں مشرکین مکہ سے تو وہی خود آ رہے تھے، بدر میں، احد میں، خندق میں، تو ان سے نپٹا جا رہا تھا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ تین قبیلے یہود کے تھے، بنو قینقاہ، بنو قریظہ، بنو جو ہے نذیر، ان سے تینوں جو ہے ہر جنگ کے بعد نپٹ لیا گیا. جنگ بدر کے بعد جو ہے قینقاہ سے نپٹ لیا گیا، جنگ احد کے بعد جو بنو نذیر سے نپٹ لیا گیا، اور جو ہے جنگ خندق کے بعد جو ہے بنو قریظہ سے نپٹ لیا گیا، اور جو بچے کھچے پاکٹ تھے وہ خیبر میں نپٹ دیا گیا. لیکن عیسائی لوگ تو دور بیٹھے تھے، جزیرہ نما عرب میں تھے ہی نہیں. تو ان سے جو ہے کیسے کنفلکٹ شروع ہو گئی، وہ اسی لیٹر کے نتیجے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک لیٹر دے کر کے اپنے ایک صحابی کو بھیجے، اور صحابی رسول کا نام تھا حارث بن عمیر ازدی، ان کو بھیجے رئیس بسرا کے پاس. اور بسرا جو شہر تھا اس وقت وہ رومن امپائر کے انڈر میں آتا تھا، تو ان کو لیٹر دینے گئے. لیکن اردن میں جو ابھی جارڈن کہلاتا ہے، جس کے جو راجدھانی سمجھ دارالحکومت جو عمان ہے، ایک تو عمان ہے ایک عمان ہے، تو وہاں جو ہے شام کے قریب ایک بلقان کا جو ہے گورنر تھا، اس کا نام تھا شرحبیل بن عمر. اس نے جو ہے حارث بن عمیر ازدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑ کے قید کر دیا، اس کو قتل کر دیا. تو جب یہ بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوئی تو سفیر کا قتل جو ہے وہ تو اعلان جنگ ہوتا ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نوٹس لیا کہ اس طرح تو یہ ایک طرح سے چیلنج ہے، اور چیلنج تو میں قبول کروں گا. اور یہ سارے علاقے جو ہے رومن امپائر کے انڈر میں آتے تھے، اور رومن امپائر جو ہے عیسائیت کے انڈر میں. تو اس لحاظ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 3000 کا لشکر جو ہے تیار کیے، اور 8 ہجری میں فتح مکہ سے پہلے یعنی جماعت الآخر میں جو ہے 3 سپہ سالار کو نامنیٹ کر کے بھیجے. اب بولے کہ سب سے پہلے جو سپہ سالار رہیں گے وہ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ رہیں گے. اب منہ دھو لیجیے، تو زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ، لوگوں نے آبجیکشن لیا کہ یہ منہ بولا بیٹا غلام یہ بنے گا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں یہ بنے گا، اور اگر یہ شہید ہو جائیں تو پھر جعفر طیار کو تم لوگ امیر بنا دینا، اور اگر وہ بھی شہید ہو جائیں تو عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تم لوگ جو ہے امیر بنا لینا، اور اگر وہ بھی شہید ہو جائیں تو پھر تم اپنے طرف سے جس پہ بھی تمہارا دل ٹھکے ان کو جو ہے اپنا امیر بنا لیں. تو اب وہاں پہ آپ جانتے ہیں کہ یہ لوگ جب پہنچے ہیں، اور موتا ایک جگہ ہے جو شام کے بالکل بارڈر پہ ہیں، وہاں تک جا کر کے چیلنج کیے، تو پتہ چلا کہ وہاں سے جو لشکر آ گیا 1.5-2 لاکھ. تو صحابہ کرام جو ہے اس میں ہو گئے مذبذب میں کہ کیا کیا جائے، کیونکہ یہ مقابلہ تو کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے، کچھ تو توازن ہونا چاہیے. ہم 3000 ہیں یہ 30000 رہتے تو ٹھیک ہے، 10 گنا فرق ہے، یہاں تو 100 گنا سمجھے فرق ہو جا رہا ہے، تو کیا کیا جائے. لیکن عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ نے جانتے ہیں کہ بہت زیادہ جو ہے جوشیلے ٹائپ کے تھے، انہوں نے کہا کہ تم لوگ نکلے کس لیے یہ بتا، شہادت کے لیے
یا غنیمت کے لیے. سب نے کہا شہادت مطلوب ہے, مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کچھ ہے. تو شہادت دے کے پھر بھاگ کے رہو, ٹکرا گئے سب لوگ. تو وہ لوگ جو ہے سب سے پہلے جو جس کے ہاتھ میں علم تھا اسی پہ اٹیک کیے, تو زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے. تو پھر جو جھنڈا جو ہے جعفر طیار لے لیے, جعفر طیار جو ہے مردان وار کے طور پر لڑے لیکن پھر وہ بھی شہید ہو گئے. ان کی جب لاش دیکھی گئی تو 80 زخم جو ہے سامنے والے سائڈ میں تھے, ایک بھی زخم پیچھے نہیں. تو آپ سمجھ جائیں پھر وہ بھی شہید ہو گئے. تو عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے لیے, پھر وہ ان کو بھی جو ہے اٹیک کیا گیا تو وہ بھی شہید ہو گئے. پھر لوگوں کے مشورے سے جو ہے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کمانڈری دی گئی, اور انہوں نے اپنی پوری کمانڈری جو ہے کیونکہ وہ بالکل لیٹسٹ میں ایمان لائے ہوئے تھے, لیکن اب ان کے بغیر جو چارہ بھی نہیں تھا, تو لہٰذا ان کے کمانڈری دی گئی. انہوں نے اتنا بہترین ٹیکٹس سے جو ہے وہ پورے جو ہے فوج کو بچاتے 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 جو ہے ایسا بچایا کہ پورے کو واپس لے آ رہے, ایک جو ہے پوری فوج کو جو ہے دشمن کے زد میں جانے نہیں دی, جبکہ وہ لوگ پوری ٹرائی کر رہے تھے کہ چاروں طرف سے گھیر کر کے 3000 کو کرش کر دینا. آپ سمجھیں گے کہ اسی جنگ میں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 9 تلواریں ٹوٹی تھیں, اسی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے لائیو موزہ ٹیلی کاسٹ جو ہے مسجد نبی کے ممبر سے بیٹھ کے دکھا رہے تھے, لیکن یہ ٹیلی کاسٹ جو ہو رہا تھا یہ افسوسناک تھا, جس کی وجہ سے آنسو بھی جاری ہو رہے تھے. لیکن اس وقت جو ہے کوئی ٹیلی ویژن وغیرہ کوئی نیٹ وغیرہ نہیں, پھر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی سے ممبر سے بیٹھ کے بول رہے ہیں میرا زید شہید ہو گیا, جعفر بھی شہید ہو گیا, بلکہ جعفر کے گھر والوں کو جا کے بتا بھی, عبداللہ بن رواحہ بھی شہید ہو گئے, آنسو گر رہے ہیں لیکن پھر مسکرایا. اب مسلمان جو جمع ہو گئے ہیں ایک ایسے آدمی پر جو سیف من سیوف اللہ ہے, خالد کا نام نہیں لیا لیکن بعد میں خود ہی فیمس ہو گئے. تو آپ جو ہے مسکرا دیں, اور خالد بن ولید جو ہے سمجھے کیسے کمانڈر تھے کہ ہسٹری میں اس سے بڑا کمانڈر پیدا ہی نہیں ہوا. 100 جنگ لڑے ہیں, ایک میں بھی شکست, چاہے ایمان کے طرف سے لڑے ہوں یا کفر کے طرف سے لڑے. جنگ احد میں انہیں کی وجہ سے جو مسلمانوں کی ڈیفیٹ ہوئی تھی نا, انہوں نے ہی سرپرائزنگ اٹیک کر دیا تھا نا, تو کفر کی طرف سے بھی لڑے تب بھی جیتے, اور اللہ تعالیٰ کو ان کو بچانا تھا بدر میں نہیں لائے تھے, بدر میں جو ہے یہ مکہ کے سیفٹی کے لیے تھے, ابو جہل نے ان کو رکھ دیا تھا. تو جس کی وجہ سے جو ہے 100 جنگ میں ایک بھی نہیں, خالد سیف من سیوف اللہ. اور آپ جانتے ہیں کہ جنگ موتا میں جو ہے مسلمان کتنے شہید ہوئے تھے, کل 12 لوگ, 3 تو پہلے کمانڈر اور 9 ان کی قیادت, اور پوری فوج کو بچا کے لیا. تب بھی جو ہے صحابہ کرام کا مزاج کہتا تھا, آپ سمجھیے کہ جب یہ لوگ مدینہ پہنچے نا تو ان کو جو پتھر لوگ مار رہے تھے, بھگوڑے ہیں, بھاگ کے آئے ہیں, میدان چھوڑ کے آئے ہیں, بزدل ہیں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں, ایسا مت کہو, یہ لوگ بھگوڑے نہیں ہیں بلکہ چھوٹی جماعت بڑی جماعت سے ملنے کے لیے آئے ہیں, یہ لوگ پھر جو فائٹ کریں گے. بزدل تو وہ ہوتا ہے جو ہمیشہ ہی کے لیے ہمت ہار, اب کوئی پیترا بدلے بڑی جماعت سے ملنے آئے تو اس کو بزدل ہی نہیں کہتے, اس کو ٹیکٹس کہتے ہیں, وار اسٹریٹجی بولتے ہیں. تو اس وجہ سے جو ہے یہ معاملہ ہو گیا. اب اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بڑے عظیم کمانڈر جو ہے یہ ہو گئے, جس کا افسوس تو بہت زیادہ تھا. جعفر طیار کا کتنا رہا ہوگا آپ سمجھ جائیے کہ جو ہے خیبر میں جب وہ آئے ہیں حبشہ سے ہجرت کر کے, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے جب گلے ملے ہیں تو بولے ہیں کہ مجھے پتہ نہیں چل رہا کہ خیبر کے جو فتح کی کتنی خوشی ہے یا جعفر کے آنے کی خوشی, میں ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہا, ڈبل ڈبل اللہ تعالیٰ نے خوشی دیا. اب وہ شہید ہو گئے, تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے جو افسردگی تھی اس کا اللہ تعالیٰ نے کمپنسیٹ کر دیا کہ 1-2 مہینہ کے بعد ہی فتح مکہ کرا دیا. یہ جو ہے جماعت الاخر میں ہوا ہے, اور پھر جو ہے رمضان میں جو ہے آپ جانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح مکہ کا موقع مل گیا, کیونکہ انہی کی طرف سے جو ہے بدعہدی ہو گئی, جس کے وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے پورے کم 10,000 کا لشکر لے کر کے پہنچ گئے, اور سمجھیے کہ 74 دن کے بعد جو ہے مکہ حنین طائف سے فتح وتح کر کے واپس آ گئے. رمضان میں 10 رمضان کو گئے ہیں, اور پورا رمضان پورا شوال ذی قعدہ 24 تاریخ کو واپس آئے, تو 37 دن 60 اور پھر جو ہے 14 دن 74 دن کے بعد. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے راستے میں نکلتے تھے, لیکن آپ دیکھیں کس انداز میں نکلتے تھے. تو اس کے بعد جو فتح مکہ ہو گیا, اس کے بعد جو ہے
جو چھوٹے موٹے کم جو ہے قبائل وغیرہ وفد کی شکل میں آنے لگے، اسلام قبول کرنے لگے، معاملات بہت زیادہ بڑھ گئے، زکوٰۃ کے معاملات، اس کے معاملات، فوج در فوج لوگ آ رہے ہیں. اس کے بعد کچھ ہی دن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نپٹے ہیں کہ 5-6 مہینے کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب جو ہے معاملہ کنسلیڈیشن ہو گیا ہے، جزیرۂ نما عرب میں جو ہے پورا معاملہ ٹھیک ٹھاک ہو گیا ہے، تو اب ہم انٹرنیشنل فیس کی طرف دھیان دیں، لہٰذا کدھر کیا معاملہ ہے. تو پتہ چلا کہ شام سے جو کچھ تجارتی قافلے آئے انہوں نے بتایا کہ ہرقل جو ہے جو جنگ موتا میں مس کر گیا تھا کہ مسلمان کیسے ہم کو چکمہ دے کر کے نکل گئے، تو اس کا بدلہ لینے کے لیے تیاری کر رہا ہے. اب پورے بارڈر کے عرب کے لوگوں کو آرڈر دے دیا کہ فوج تیار کرو، ہم جو ہے مدینہ میں جا کر کے اینٹ سیٹ بجا دیں گے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے یہ بات معلوم ہوئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اب ہم بھی جو ہے اپنی اسٹریٹجی بنائیں گے. اب وہ اسٹریٹجی کیا بنائیں گے کہ آفینس از بیسٹ ڈیفینس، وہ کیا ہم پہ اب اٹیک کرے گا، ہم اس پہ اٹیک کریں گے. اور یہ موسم جو تھا بہت خطرناک تھا، شدید گرمی کا موسم، جیسے انڈیا میں مئی جون کا مہینہ، اور معاملہ یہ تھا کہ قحط سے نپٹے ہوئے تھے ہی لوگ، اور اس کے بعد یہ نیا پھل آیا تھا کھجور کا، اور وہ بالکل پک کے تیار تھا، اور بس اب اس کو اتارنا باقی تھا، اب پھر اس کو بیچتے کھاتے پیسہ بنتا. کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نفیر عام کر دیا، تیاری کرو، مال و اسباب جمع کرو، جانا ہے. کہاں جانا ہے؟ تبوک جانا ہے. کہاں تبوک؟ شام کے بالکل سرحد پہ، جہاں پر رومن امپائر کا شہر تھا، لاسٹ بارڈر تھا، وہاں جانا ہے. کس سے لڑنے کے لیے؟ رومن امپائر. رومن لیجنز مشہور تھے. منافقین لوگ مذاق اڑانے لگے، ہوش کے ناخن لیجئے، یہ عرب کے بدو لوگ نہیں ہیں، یہ ویل ٹرینڈ آرمی ہیں، صدیوں کی ان کو جو بادشاہت کا جو تجربہ ہے، یہ اسٹینڈنگ آرمی ہے، یہ لوگ، یہ عرب کے بدو نے کہ بھیڑ بکری طرف کوئی اٹھا کے لے آیا، کوئی جو ہے اس کو جو ہے آرام سے ڈیفیٹ دے دیا. کہاں جا رہے آپ؟ کہاں جا رہے ہیں؟ اللہ کے راستے میں نہیں، یہ تو سوسائڈ ہے. سب لوگ انا للہ پڑھتے. لیکن یہاں معاملہ کیا ہوا؟ جتنا منافقین اس کو جو ہے مذاق میں لیے، اتنا ہی اللہ تعالیٰ نے اس کو سیریس لیا. کہاں اب یہ غزوہ جو ہے یہ فرض عین ہے، اب تک جو آ رہا تھا نا وہ فرض کفایا تھا. یہ بات سمجھ لیجیے، جنگ بدر، جنگ احد، خندق، یہ سب جو ہے کیا ہے؟ فرض کفایا. فرض کفایا کیا ہے؟ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مہم پہ جانا، بھیجنا ہے. پتہ چلا کہ دشمن کتنے ہیں، 500 ہیں، تو ادھر سے مجاہدین کتنے چاہیے؟ 500 چاہیے. تو اب مدینہ میں اعلان کر دیے کہ بھائی فلاں جگہ جانا ہے، مہم ہے، نام لکھاؤ. تو لوگ نام لکھانے لگے، 500 ہو گئے، بس اسٹاپ، یہ مہم آرام سے ہو جائے گا. تو اب 500 لوگ مدینہ سے نکل آئے، تو بقیہ لوگ نہیں بھی گئے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ فری ہیں، تو آپ اللہ اللہ کیجئے مسجد نبی میں بیٹھ کر کے، تلاوت کیجئے، تسبیح کیجئے، کوئی مسئلہ نہیں. لیکن اگر کوئی دوسری گھنٹی بچ جائے گی، دوسرا کال آ جائے گا، پھر آپ کو نام لکھائیں گے. لیکن جتنی ضرورت پوری ہو گئی تو ٹھیک ہے، پھر آپ گھر پہ ہیں تو بہت اچھی بات ہے. اسی وجہ سے سورہ نساء میں کہا گیا کہ لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر من المجاہدین فی سبیل اللہ، کہ وہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے، جو اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں، جو نہیں نکلتے ہیں. جو نکلتے ہیں اس کا درجہ زیادہ ہے، لیکن جو نہیں نکلتے اس کا بھی درجہ ہے. تو جو جہاد سے انکار کرے اس کا درجہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن مسئلہ یہاں پہ یہ تھا کہ فرض کفایہ کی بات ہو رہی تھی، کہ اگر 500 لوگوں کی ضرورت ہے، 500 لوگ نکل گئے، تب 5000 کیوں جائیں گے؟ تب وہ مدینہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، صبح سے شام تک دھندا کر لیے ہیں، تب رات میں کیا کریں گے؟ تو مسجد نبی میں بیٹھ کر کے نفل پڑھیں، تسبیح پڑھیں، تلاوت کریں، ذکر کریں، اذکار کریں، تب یہ بھی نیکی کام کر رہے ہیں، اور جو دشمن کو کھدیڑنے گئے وہ بھی نیکی کا کام کر رہے ہیں. لیکن دونوں کی نیکی میں کون اعلیٰ ہے؟ تو وہ جو گئے ہیں وہ. تو یہ جو ہے پورا پروسیس چل رہا تھا. اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ غزوہ تبوک سے پہلے کسی بھی غزوے میں اگر کوئی نہیں کیا تو اس کو ایکسپلینیشن کال نہیں لیا گیا. ایون کہ جنگ احد کے موقع سے عبداللہ بن ابی نے 300 جو ہے ساتھیوں کو میدان جنگ سے واپس لے آیا ہے، پھر بھی آنے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایکسپلینیشن کال نہیں لیا کہ کیوں تم واپس آئے. کیوں؟ کیونکہ وہ فرض عین نہیں تھا، فرض کفایا تھا. جیسے آپ جانتے ہیں نماز جنازہ کیا ہے؟ یہ فرض کفایا ہے. اعتکاف کیا ہے؟ سنت کفایا ہے. یعنی معاشرے میں اگر کسی کا انتقال ہو گیا ہے، اب کچھ لوگ اس کی نماز جنازہ پڑھ دے تو سارے لوگوں پہ ثابت ہو جاتا ہے، لیکن جو پڑھیں گے اس کو ثواب ملے گا، لیکن جو نہیں پڑھے گا اس کو گناہ نہیں ملے گا. لیکن اگر کوئی نہ پڑھے، اب باڈی پڑی رہ جائے، تو پورا محلہ گناہ گار ہوگا.
اعتکاف کا بھی ہے، ایک آدمی بھی اعتکاف کر دے تو پورا محلہ کی طرف سے پورا ہو جائے گا، لیکن کوئی محلہ نہ سے کوئی نہ جائے تو پھر سارے لوگ جو ہے ملامت کے جو ہے یہ قابل ہو جائیں گے۔ تو اس لحاظ سے جو ہے غزوہ تبوک سے پہلے جتنے بھی غزوات تھے وہ سب کیا تھے؟ فرض کفایہ تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ریولوشن کے لیے جتنے افراد کی ضرورت ہے نکل گئے تو بقیہ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں۔ لیکن یہاں پر اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا اب تو اسلام کا گولڈن پیریڈ شروع ہو گیا، کیونکہ جو لوگ مکے میں ایمان لائے تھے تو ہجرت کر کے ان کی آزمائش کرا دی گئی، جو ہجرت کے بعد ایمان لائے بدر میں آزمائش ہو گئی، جو بدر کے بعد ایمان لائے احد میں آزمائش ہو گئی، جو احد کے بعد ایمان لائے خندق میں آزمائش ہو گئی، جو خندق کے بعد ایمان لائے صلح حدیبیہ میں آزمائش ہو گئی، جو صلح حدیبیہ کے بعد ایمان لائے فتح مکہ میں آزمائش ہو گئی۔ لیکن فتح مکہ کے بعد جو جوق در جوق آئے ہیں لوگ، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، تو ان کی آزمائش کب ہوگی؟ کیسے پتا چلے گا منافق کون ہے مومن کون ہے، دودھ پینے والے مجنو کون ہے خون دینے والے مجنو کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نہیں، ابھی لاسٹ ٹیسٹ باقی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا تبوک کی جو جنگ ہے وہ فرض عین ہے، یعنی ہر ایک کو نکلنا پڑے گا، ہر ایک کو نکلنا پڑے گا۔ ان فرو خفاف و سقال مجاد ممبالک منفی فی سبیل اللہ، نکلو چاہے بوجھ لو یا ہلکے ہو، کمزور ہو یا طاقتور ہو، پیسہ ہے نہیں ہے نکلو، نکلنا پڑے گا، نہیں نکلو گے منافق ڈکلیئر ہو یا پھر جو ہے عذر پیش کرو، کیا پرابلم ہے؟ اب پھر اللہ تعالیٰ نے ڈانٹا، جو میں آیت پڑھا ہوں آپ سمجھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے پہلے جو آپ دیکھے فتح مکہ کر چکے ہیں صحابہ کرام، اب ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ ثاقلتم الی الارض، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو تمہیں کیا ہو گیا ہے جب تم اس کو کہا جاتا ہے کہ اللہ کے راستے میں نکلو تو زمین سے چپکے بیٹھے ہو، کوئی نہ ہاتھ اٹھاتے ہو نہ قدم اٹھاتے ہو، ارضی تم بالحیات دنیا من الاخرہ، کیا تم دنیا کی زندگی پہ ترجیح دے دیے ہو، راضی ہو گئے ہو آخرت کے مقابلے میں؟ فما متاع الحیات الدنیا فی الاخرۃ الا قلیل، تو دنیا کی زندگی تو کچھ نہیں آخرت کے مقابلے میں، صرف تھوڑے سا سامان۔ پھر دھمکی بھی اللہ تعالیٰ نے دی، الا تنفروا یعذبکم عذابا علیما، اور اگر نہیں نکلو گے تو پھر اللہ تعالیٰ دردناک عذاب دے گا۔ آپ کن کو سنا رہا ہے؟ جو فتح مکہ تک آ چکے تھے، خانہ کعبہ کو گندگی سے پاک کر دیتے۔ اب آپ سمجھ جائیے کہ انڈرسٹوڈ ہے کہ ابو بکر عمر کے لیے تو نہیں، یہ جملہ وہ تو پہلے سے ہاتھ اٹھائے رہے ہیں، لیکن جو لوگ جو کھٹے میٹھے کچے پکے تھے سب کے لیے، الا تنفروا یعذبکم عذابا علیما، اگر نہیں نکلو گے تو اللہ تعالیٰ دردناک عذاب دے گا۔ نمبر دو، ویستبدل قوما غیرکم، ایک ایسی قوم سے بدل دے گا جو تمہارے علاوہ، تم کو سائڈ کر دے گا، اللہ تعالیٰ دوسرے سے کام لے لے گا۔ اولا تزرو شیئا، تم اس کا کچھ نہیں بگاڑ پاؤ، واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز بتا دے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے حوالے بھی دیا کہ اپنے رسول کا ہم نے کیسے مدد کی تھی، الا تنصروه فقد نصره اللہ، اگر تم نہیں مدد کرو گے ہمارے رسول کی تو اللہ مدد کر چکا ہے اپنے رسول کی۔ کب؟ اذا خرجہ الذین کفروا، جب کافروں نے ان کو اپنے گھر سے نکال دیا تھا، ثانی اثنین، اب وہ دو میں تو دوسرے تھے، اذ ما فی الغار، جب وہ غار میں تھے، غار ثور میں، اذ یقول لصاحبه، جب انہوں نے اپنے ساتھی سے کہا تھا لا تحزن ان اللہ معنا، جب ابراہیم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا تھا یا رسول اللہ یہ لوگ تو اتنے قریب آ گئے ہیں کہ اگر یہ لوگ اپنے قدم کی طرف بھی نیچے دیکھے تو ہم کو دیکھ لیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ ما ظنک باثنین، اللہ وسلم، ابو بکر تمہارا کیا خیال ہے اس دو کے بارے میں جس کا تیسرا خدا ہے؟ کچھ بال دیکھا نہیں ہوگا۔ تو فانزل اللہ سکینت علیہ، تو اللہ تعالیٰ نے اس پر اپنی سکینت نازل کی تھی، وایدہ بجنود لم تروا، اور اس کو تائید کی تھی اپنی ایک ایسی فوج سے جو تم نظر نہیں آئی، وجعل کلمۃ الذین کفروا سفلی، اور اللہ تعالیٰ نے کافروں کے کلمے کو نیچا کر دیا، وکلمۃ اللہ للعلیا، اور اللہ تعالیٰ کا کلمہ ہی بلند ہوا۔ اب یہ کلمہ بلند ہونا کیا چیز؟ کلمہ بلند، کلمے کی لڑائی تھی، کس کی بلندی؟ کافروں کا کلمہ کو نیچے کیا اور اللہ تعالیٰ نے اپنا کلمہ بلند، کلمہ بلند سے مراد کیا ہے کہ دنیا میں چلے گی کس کی؟ ابھی پوری دنیا کے مسلمان غیر مسلم سارے مذہب کے لوگ بیٹھ جائیں، اب بیٹھنے کے بعد ڈیسائیڈ کرے کہ بھائی چوری بہت ہو رہی ہے، کیا کیا، اگر کوئی چوری کرے تو کیا سزا دے؟ تو کوئی کہے گا جیل میں ڈال دو، کوئی کہے گا کچھ کر دو، کوئی کہے گا کچھ کر دو۔ اللہ تعالیٰ کا نمائندہ یہاں پہ اس دھرتی پہ کون ہے؟ مسلمان، ان سے پوچھا جائے گا بھائی کیا کیا جائے تو کیا کہیں گے؟ ہاتھ کاٹ دیا جائے؟ تو الگ الگ مشورے ہیں، عیسائی کچھ مشورہ دیں گے، یہودی کچھ مشورے دیں گے، مسلمان کو کیا دینا چاہیے مشورہ؟ ہاتھ کاٹ دینا، کیوں؟ کیونکہ میرا گاڈ کہتا ہے۔ اب اگر جو ہاتھ کاٹنا فیصلہ نہیں ہوا
اس کا مطلب یہ کہ اللہ کا کلمہ آپ نیچے کر دیے اور کسی عیسائی کا کلمہ بلند کر. کوئی بھی میٹر ہو اس میں اللہ کا فیصلہ کیا ہے؟ ایک شادی شدہ زنا کر لے تو اس کو کیا کریں گے؟ تو اگر جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو کہا ہے وہ کریں گے تو اللہ کلمہ بلند ہے بھائی. یہاں پہ کس کی چلتی ہے؟ اللہ کی چلتی ہے. لیکن آپ قرآن کی تلاوت کرتے رہیے، اسود کھاتے رہیے، دیتے رہیے، رشوت لیتے رہیے، دیتے رہیے اور جو ہے چور کو معاف کرتے رہیے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی تو نہیں چل رہی. آپ کسی بھی مسجد میں جاتے تو پوچھتے نا یہ مسجد میں کس کی چلتی ہے؟ متولی کی چلتی. کیسے چلتی بھائی؟ وہ جس کو چاہتا ہے امامت دیتا ہے، جس کو چاہتا چھین لیتا ہے، جب چاہتا فین بند کر دیتا ہے، جب چاہتا چالو کر دیتا ہے، جب چاہتا گیٹ بند کرتا ہے، جب چاہتا کھول دیتا ہے. جس کی چلتی اس کی مسجد. تو کہتے ہیں زمین اللہ کی ہے تو پھر کہاں چلا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ کو جو ہے میں امریکہ میں نہیں کہتا، لندن میں نہیں کہتا، لیکن سعودی میں تو کہتا ہوں نا، ترکی میں تو چلنا چاہیے نا، پاکستان میں تو چلنا چاہیے نا، 56 ممالک میں تو ہونے چاہیے نا، وہاں تو اللہ کا کلمہ بلند ہونا چاہیے نا. اللہ کا کلمہ کو بلند کا مطلب کیا؟ اللہ اکبر کہہ دینے سے اللہ اکبر بڑا ہے. جس کی حکمرانی ہوگی اس کی بڑائی. اللہ اکبر کا مطلب کیا ہے؟ اللہ ہی سب سے بڑا ہر جگہ، ہمارے ذات کے اندر بھی، ہمارے جائیداد کے اندر بھی. تو یہ جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو یہ اصل کلمے کی بلندی کی لڑائی ہے، اور تم ہمارے رسول کا ساتھ نہیں دے رہے. ایسے ناہنجار کو ہم لے کر کے کیا کریں گے؟ سائڈ کر دیں گے اور دوسرے کو لائیں گے. تو یہ جو ہے معاملہ ہوا. تو اب جو ہے میں یہاں سے ہسٹری شروع کرتا ہوں، کیونکہ ہم حنین تک پہنچ گئے تھے. آج انشاءاللہ آپ لوگوں کو غزوہ تبوک کا واقعہ سناؤں. غزوہ تبوک میں جو ہے منافقین تو بالکل کنی کترانے لگے، اور جو ہے خود بھی رکتے تھے، دوسرے کو بھی روکتے تھے، اور سب لوگ انا للہ پڑھنے کے لیے تیار تھے. لیکن مومن صحابہ کرام جو تھے ان کا تو تیور ہی الگ تھا. جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیے، ابو بکر صدیق رضی اللہ فرسٹ آدمی ہیں جنہوں نے اپنے گھر کے پورے جائیداد لا کر کے رکھے، جھاڑو تک لا دیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ ابو بکر کیا چھوڑے گھر کے لیے؟ کہا اللہ رسول کی محبت چھوڑ کے آیا. ان کے بھی تو بیوی والے بچے تھے، لیکن سچویشن سچویشن سے ڈیل ہوگا نا معاملہ. کریٹیکل سچویشن میں پھر جو گھر بار پہ تھوڑی قربانی دینی پڑے گی نا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے 50% لا کر کے رکھے. سب سے زیادہ اگر کسی نے مال و جائیداد پیش کیا تو حد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ، 300 اونٹ ساز و سامان سے. یعنی ان کا جو ہے قافلہ بالکل ابھی شام جانے ہی والا تھا. اب پہلے زمانے میں آپ جانتے ہیں کہ بارٹر سسٹم جو ہے کاروبار ہوتا تھا، ادھر سے کھجور لے کے گئے، ادھر سے اناج لے کر کے آئے، ایسا نہیں تھا کہ پیسہ. تو ادھر سے بھی پورا ساز و سامان کے ساتھ ان کا اونٹ جو ہے تیار، 300، اب جانے ہی والا ہے، اعلان ہو گیا. فوراً جو 300 کو جو ہے اللہ کے رسول کے قدموں میں لا کے ڈال، اور پھر نقدی جو ہے کتنا زیادہ، دینار وغیرہ، یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اچھالتے جاتے تھے اور ایک ہی جملہ بولتے تھے، عثمان آج کے بعد کچھ بھی کرے سب ماں، عثمان آج کے بعد کچھ بھی کرے، ایک دم ہاتھ ڈالتے تھے اس میں سکے میں اور اچھالتے تھے، کہتے عثمان آج کے بعد کچھ بھی کرے سب ماں. اب وہ خوش ہو جاتے تھے تو خوش ہو کر کے اور 300 اڑیا رسول اللہ اور بھی میرے طرف سے. کیوں؟ ادھر سے مطالبہ آ جاتا تھا، غریب صاحب آ جاتے تھے، یا رسول اللہ ہم بھی جانا چاہتے ہیں لیکن ہمارے پاس اونٹ نہیں ہے، گھوڑا نہیں ہے، سواری نہیں، انتظام کرتے ہم چلے جائیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس ہے نہیں، ٹھیک ہے آتا تو کوئی ارینج کرتے ہیں. تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں تو کیسے برداشت کریں، پھر جاتے گھر آرڈر دیتے غلام وغیرہ کو، چلو 300 لے کر کے، 300 لے کر. پھر پتا چلا کہ پھر اور غریب صاحب آ گئے، پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اچھا ویٹ کرو کوئی آ جاتا ہے، پھر 300 لا کے. یعنی اس طرح تقریباً جو ہے 900 اونٹ دیے اور 100 گھوڑا دیے، 1000، اور پھر نقدی کتنا دیے ہوں گے آپ سمجھ. لیکن یہ منافقین لوگ بیٹھ کر کے ایک تو نکالتے نہیں تھے، آج جو نکالتا تھا اس کو مذاق اڑاتے تھے، آج اس کو غصہ آیا اللہ تعالیٰ کا اتنا زیادہ کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے. دونوں کروٹ چین نہیں لینے دیتے تھے. ایک طرف اگر جو ہے ایک غریب صحابی تھا ابو عقیل رضی اللہ تعالیٰ نے، ان کو کچھ سمجھ میں نہ آیا کہ ہمارے گھر میں تو کچھ ہے ہی نہیں، کیا کروں کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے پیش کرو، کیونکہ رومن امپائر سے ٹکراؤ ہے، جتنا میکسیمم ہو سکے تو، کیونکہ تبوک جانا ہے، کئی دن لگ جائیں گے، پتہ نہیں ہے، کم کم خالی جائیں گے آئیں گے تو ایک مہینہ گزر جائے گا، پھر لڑائی کتنے دن چلے گی، تو ساز و سامان کے ساتھ جانا ہے، پیش کرو پیش کرو پیش. تو کہتے ہیں کہ ہم کو جو ہے کچھ نہیں تھا نا، تو ہم گئے ایک یہودی کے یہاں گئے، رات بھر اس کے جو کھیت کو پانی پٹائے، اس سے جو ہے کچھ اناج ملا، تو آدھا سا جو ہے یعنی 2 کلو کے قریب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جھولا میں لے کر کے آئے. اب منافقین وغیرہ بیٹھے ہیں، عبداللہ بن ابی وغیرہ ایک دم آرام سے دم، اب یہ تھیلا میں 2 کلو کھجور لے کر کے آ رہے ہیں، تو آپ سب کنکھیوں میں ایک دوسرے سے آئی کانٹیکٹ کیا، مذاق اڑا دیا، ہاں ہاں ضروری ہے نا، اس کے بغیر تو رومن امپائر فتح ہی نہیں ہوگا.
اس کی تو خاص ضرورت ہے، آپ کے بغیر تو ہوتا ہی نہیں، لائیے لائیے. اب اس سے جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سن لیے، آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سنے نہ سنے کنکھیوں میں کر دیے، لیکن اللہ تعالیٰ تو سنا کہ نہیں سنا، کہاں اس کی یہ اللہ تعالیٰ کی اس کی ضرورت نہیں، رکھو اس سائڈ میں. امیر صحابہ جب لاتے تھے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ، تو وہ اونٹ کے اونٹ لے کے آ رہے ہیں، کہا یہ کیا، یہ ریاکاری ہے، دکھاوا ہے، شو آف، یہ کیا، کچھ نہیں، دکھاوا جمار ہے. تو اب جو لا رہا زیادہ تو اس کو کہہ رہے ریاکاری کر رہے ہیں، جو کم لا رہا ہے تو اس کہہ رہے ہاں اس کے بغیر تو ہوتا ہی نہیں ہے، آپ ہی کی ضرورت. تب اللہ تعالیٰ کو غصہ آیا، اللہ تعالیٰ نے آیت نازل، الذين يلمزون المتطوعون من المؤمنين في الصدقات والذين لا يؤتون الا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب اليم. وہ لوگ جو صدقہ پیش کرتے ہیں، خاص طور سے وہ لوگ جو مزدوری کے علاوہ کچھ بھی نہیں پاتے ہیں، ان کا یہ مذاق اڑاتے ہیں، اللہ ان کا مذاق اڑا رہا ہے کہ کتنے قریب پہنچ گئے ہیں یہ ایمان جنت کے، اور پھر بھی اللہ تعالیٰ ایمان کی توفیق نہیں دے رہا. نبی کا زمانہ نہیں بلکہ نبی کی صحبت پائے ہوئے ہیں، اب پھر بھی اللہ ایمان کی حقیقت نے انکشاف کر رہا، تو مذاق تو تمہارے ساتھ ہو رہا، مذاق اس کے ساتھ کہاں ہو رہا. پھر اللہ تعالیٰ نے غصہ دار کیا، ان تستغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم سبعین مرة فلن یغفر اللہ لهم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ لیجئے، یہ جنہوں نے مذاق اڑایا ہمارے غربا صحابہ کا، ہمارے غربا بندہ کا، آپ سمجھ لیجئے اب ان سے میں اتنا ناراض ہو گیا ہوں کہ اگر آپ ان کے لیے استغفار کریں یا نہ کریں، اگر آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے میں ان کو نہیں معاف کروں گا، لن یغفر اللہ، ہرگز معاف نہیں کروں گا، بند دروازہ. مذاق اڑانے کا کہتے، غریب صحابہ کا جو ہے بہت قدر تھی اللہ کی نگاہ، اللہ تعالیٰ کلیئر کٹ کہتے آپ 70 مرتبہ بھی کیجیے ہم نہیں معاف کریں گے. تو اب یہ ہے کہ یہ تو پورا مذاق اڑانے کا معاملہ ہو گیا، ادھر منافقین کا رویہ کیا تھا کہ اب کچھ نہیں، جو مخلصین صحابہ کرام تھے وہ تو مار جو ہے مزے لے لے کر کے مال لا رہے ہیں، جمع کر رہے ہیں جیسے عید خوشی میں جائے. اب یہ لوگ آ رہے ہیں، یا رسول اللہ مجھے تو جانے کی بہت خواہش تھی، میں تو پوری پوری تیاری میں تھا، لیکن اچانک میری بیوی کو ٹائیفائڈ ہو گیا، بیمار پڑ گئی، بچے بیمار ہو گئے. اچھا چلو ٹھیک ہے جائیے سنبھالیے بچی، میں خود بیمار پڑ گیا. اچھا ٹھیک ہے آپ بھی جائیے، میرے سر میں درد. اچھا ٹھیک ہے آپ کو بھی سر میں درد. یعنی جتنے بھی آتے گئے جھوٹا بہانہ وہانہ کرتے گئے سب کو، جائیں ٹھیک ہے جائیے، ٹھیک ہے جائیے، نہیں جانا ہے تو آپ کیا کریں جائیے. یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نازل کی، افلا عنک لما زنت لہم، اللہ آپ کو معاف کرے آپ نے کیوں ان کو اجازت دی. یہاں تک کہ اگر آپ ان کو مان روک دیتے نا کہ نہیں تم کو جانا پڑے گا، تو جانا تو نہیں تھا لیکن کم سے کم واضح تو ہو جاتا کہ کون منافق ہے کون مخلص ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے دو ٹوک کیٹیگوریکل آیت نازل کی کہ جو لوگ مومن ہیں نا وہ کبھی بھی جہاد میں جانے سے آپ سے اجازت مانگیں گے ہی نہیں. ٹرو مومن کی جو ہے یہ تو محبوب مشغلہ ہے، جو اجازت مانگ رہے ہیں نا سمجھ جائیے منافق. انما یستاذنک الذین لا یؤمنون باللہ، آپ سے اجازت وہی مانگ رہا ہے جن کا حقیقت میں ایمان نہیں ہے، صرف اوپر کا ایمان ہے، کیٹیگوریکل اللہ. پھر بھی اللہ تعالیٰ نے تسلی دیا کہ ٹھیک ہے نہیں کہنا تو وہ بھی اچھا ہوا، نہیں تو جاتے تو اور بھی جو ہے مجمع میں جو ہے خون خرابی پیش کرتے، بزدلی پھیلاتے. تو اس طرح سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے تسلی دیا. اس کے بعد جو ہے قافلہ روانہ ہوا، قافلہ کتنا جمع ہوا، 30,000 لوگ تیار ہوئے، 1,000 گھوڑے، لیکن پھر بھی راشن پانی بہت کم ہو پائے. ایک دن میں دو صحابی کے حصے میں ایک کھجور، ایک گلاس پانی، بات سمجھ لیجیے، اور 18 صحابی پر ایک اونٹ، ہر کو ایک ایک اونٹ نہیں ملتا. یعنی ایک ایک کلو میٹر ہم بیٹھیں گے، آپ لوگ پیدل چلیں گے، دوسرا کلو میٹر دوسرا بیٹھے گا، سب لوگ پیدل چلیں گے، 18 کلو میٹر پہ آپ کا نمبر آئے گا. اس طرح سفر ہوئے، پاؤں میں جوتی نہیں، رومن امپائر کو فتح کرنے چلے. تو منافقین جو دنیا پہ جو ہے نظر رہے گی جس کی اللہ کو بھروسہ نہیں رہے گا، وہ واقعی میں کہے گا نا کہ یہ لوگ فینٹک ہو گئے، کہ پاؤں میں جوتی نہیں رومن امپائر سے ٹکرانے چلے، وہ بھی ان کے ایریا، تو بالکل پاؤں میں جوتیاں تک نہیں تھی، کھانے کو کھجور نہیں تھے، ایسے کھجور دیا جاتا منہ میں جیسے چبا تھا چھنگ گیا. ایک گلاس میں دو آدمی پانی، پھر بھی حالت یہ ہو گئی کہ تبوک پہنچتے پہنچتے جو ہے معاملہ یہ ہوا کہ پانی ختم ہو گیا، تو پھر اونٹ ذبح کرنے پڑے، اونٹ کے اندر جو اسٹاک تھا نا اس سے پیاس بچھانی پڑی. عرب ریگستان، گرمی کا زمانہ،
اور پھر آپ جانتے ہیں دھوپ اور پھر کھجور پکا ہوا، کہتے سارے آزمائش اللہ تعالیٰ نے کمبائنڈ فارم میں جمع کر دیا کہ آخری ٹیسٹ ہے تم لوگوں کا. آج جو لوگ یہودی لوگ جو چھٹی لے لے کر کے آ گئے تھے تو وہ تو خوب اندر ہی اندر ہنس رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی ڈسکلوز کر دیا. فر المخلفون بمقدم خلاف رسول اللہ وکرم ایجاد مبالغون فی سبیل اللہ، یہ پیچھے رہ جانے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹھ رہنے پہ خوب خوش ہیں، ہم کو تو چھٹی مل گئی، اور ناپسند کیا اللہ کے رسول کے ساتھ جو ہے جان و مال کے ساتھ جہاد کریں، اور پھر مزے میں بھی ہیں، خوشیاں بھی منا رہے ہیں کہ ہم کو تو ایگزمپشن مل گیا ہے، اور پھر دوسروں کو بھی سمجھا رہے ہیں لا تنفروا فی الحر النار، کہ دھوپ میں مت لکھ لو، تم بھی جا کے چھٹی لے لو، کوئی بہانہ بنا لو. اللہ تعالیٰ نے کہا قل نار جہنم اشد حرا، آپ ان سے کہیے کہ یہ ریگستان کی دھوپ تو کچھ نہیں ہے، جہنم کی آگ اس سے زیادہ شدید ہے. ہنستے ہو فلیذقوا قلیلا ولیبکوا کثیرا، اور ہنسو کم رو زیادہ اپنی قسمت پہ، بکواس بند کرو، سب کے منہ بند کر دیا اللہ تعالیٰ. پھر یہ لشکر جو ہے چلا ہے، تمام آپ جانتے ہیں، اس میں ایک بڑے مزدار بات ہوئی، حدیث تو سخت ہے میں بتاتا ہوں. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ جو ہے کہ مدینہ کو کون سیف رکھے گا، کیونکہ منافقین کے بڑی تعداد جو ہے مدینہ مکے میں چھوٹ گئی، مدینہ میں چھوٹ گئی، اور جو مخلصین تھے وہ جو ہے پورے عرب قبائل سے جتنے بھی ہیں سب کو جانا ہے، سب کو بلا لیا. اب مدینہ میں صرف جو ہے عورتیں بچے اور منافقین، تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈر ہوا کہ ادھر ہم چلے جاتے ادھر جو ہے اٹیک نہ کرتے سب لوگ جمع کر، تب ایک موسٹ سینئر کو تو رکھنا پڑے گا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ علی کدھر ہے، بلایا گیا، کہا کہ آپ جو ہے مدینہ ہی رہیں، ہم لوگ جائیں. آپ ان کی تو حالت یا رسول اللہ میں جنگ میں میں ناگ میں نہیں جائے، خلف تنیف صبیان ونسا، آپ نے لیڈیز بچوں کے ساتھ مجھے چھوڑ دیے، لیڈیز بچوں میں میرا کیا، جنگ میں تو فائٹر کا کام ہے سب سے مین فائٹر، اور آپ کو میں کیسے چھوڑ دوں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تسلی دیے، آپ سمجھیے کہ وہ حدیث کیسی ہے، پوری حدیث میں سناتا ہوں، مسلم شریف کی ہے 6220 نمبر حدیث، اسلام 360 میں آپ آرام سے چیک کر سکتے بیٹھے بیٹھے. کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے روایت کرتے ہیں کہ میرے والد نے مجھے سنایا، انہوں نے کہا کہ ایک مرتبہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ آپ کو کیا چیز روکتی ہے کہ آپ علی کو گالی نہیں دیتے، ابو ترا کو گالی کیوں نہیں دیتے، ما منعک ان تسب باب ترا، واٹ پریونٹس یو فرام ابیوزنگ ابو ترا. انہوں نے لرز گئے کہ میں کیوں گالی کو، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان کے بارے میں تین باتیں بتائے ہیں، جب تک مجھے یاد ہے میں ہرگز ہر ان کو گالی نہیں دوں گا، یہ پاسبل ہی نہیں کہ میں ان کو گالی دوں. یہ ابو تراب جو ہے نا سمجھیے کہ بنو میا کا پیٹ تھا، اس کو بالکل ورگل الفاظ بنائے گئے. اس کا اندازہ آپ سمجھیے کہ مسلم شریف کا حدیث ہے کہ مروان جو ہے مدینہ کا جو گورنر تھا، اس نے ایک صحابی کو بلایا، کب ان کو بلا، اور جب وہ آ گئے نا تو بولے کہ علی پہ گالی بول دو، انہوں نے کہا میں نہیں گالی بولوں، کہا اچھا ٹھیک ہے گالی نہیں بولتے نا تو یہ بول دو کہ لانا ابترا، ابترا آپ پہ لانا تھی بھیج دو کم سے کم، یہ کم سے کم والی بات. انہوں نے کہا کہ ارے تم ابترا کو تم معمولی سمجھ لو، کیا گھٹیا سمجھتے تم لوگ، جیسے انڈیا میں آپ جانتے ہیں کسی کو پپو بول دینا کسی، کہا ابترا کو مطلب سمجھتے تم، یہ محمد یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو کئی نام تھے، ابو الحسن بھی نام تھا، علی بھی نام تھا، اور بھی جو ہے نام ابو تراب نام تھے، اس میں سب سے پیارا نام جو ہے ان کا ابو تراب نام تھا. اگر کوئی ان کو ابو الحسن کر کے پکارتے یا ابو تراب کر کے پکارتے تو ابو الحسن پہ کم خوش ہوتے تھے، ابو تراب پہ زیادہ خوش ہوتے تھے. تو مروان نے کہا کہ اس نام کے پڑھنے کے بیک گراؤنڈ کیا، بتاؤ گے تھوڑا، اس کو یہ بھی نہیں معلوم. کہا اچھا تم کو بتاؤں، ایک مرتبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی فاطمہ کے یہاں گئے تو کہے کہ تمہارا کزن کہاں ہے، تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہمارے دونوں میں تھوڑی انبن ہو گئی تو ناراض ہو کر کے باہر نکل گئے ہیں، کیلولا بھی آج نہیں کیا. تو ایک صحابی کو بھیجے کہ دیکھو بھائی کدھر ہیں، تو انہوں نے آ کے رپورٹ دی کہ وہ مسجد میں لیٹے ہوئے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود سے گئے، آپ گمچھا بچھا کر کے سوئے ہوں گے، اب پہلے زمانے میں تو ٹائلس تو لگی نہیں زمین پہ، اب کروٹ لینے میں جو ہے گمچھا ادھر آپ نے زمین پہ، تو پوری پیٹ پہ جو ہے مٹی وغیرہ لگی ہوئی تھی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم گئے تو مسکرا گئے، قم یا ابو تراب، قم یا ابو تراب، اے مٹی والے اٹھو. اب چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو ان کو یہ نام اتنا پیارا ہو گیا کہ آپ وہ اسی کو جو پروموٹ کرنا شروع کریں،
کہا یہ تم جو ہے اس کو جو ہے نک نیم بیڈ نیم سمجھتے ہو، یہ تو علی رضی اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوا کرتے تھے. تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر معاویہ رضی اللہ کہا کہ جب تک تین چیزیں مجھے معلوم ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں بولے نا، اگر ان میں سے مجھے ایک بھی مل جانا ہے تو میں تو سرخ اونٹوں سے بہتر سمجھتا ہوں. 6220 نمبر مسلم شریف کا، یا تو مسلم شریف کو غلط ثابت کیجیے یا پھر یہ بات حسن کیجیے. سمجھ. اور آج کے دور میں مجھے تو لگتا ہے، میں تو آج سوچ رہا تھا کہ یہودی لوگ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل اپنی کتاب میں چھپائیں، اور آج کے علماء کرام جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اولاد کے فضائل اپنی کتاب میں چھپائیں. جس نے ان کو بلیم کیا، گالی دیا، ان کا جو ہے چھپانے کی کوشش، یا ان کی فضیلت تھی، ان کو بھی چھپانے کی کوشش. یہ شروع دن سے معاملہ تھا، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اتنا زیادہ بنو امیہ والے نے اپنے دور میں جو ہے برین واش کر دیے تھے کہ آپ کو اندازہ نہیں ہوگا. ایک آدمی کہتے ہیں یہ حدیث سنائے، جب عامر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ایک ساتھی سے، وہ بھی کون سے ساتھی تھے، ایک بڑے تابعین سے سنا، سعید بن مسیب رضی اللہ رحمۃ اللہ علیہ جو خیر التابعین کہلاتے ہیں، ان کو بولے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تبوک کے موقع سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بولے تھے کہ جب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کمپلین کیا کہ یا رسول اللہ ہمیں آپ عورت بچوں کے ساتھ چھوڑ رہے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دلجوئی کیسی کی معلوم ہے؟ اما ترزا ان تکون منی بے منزلت ہارون من موسیٰ. اے علی، کیا تم اس بات سے خوش نہیں ہو کہ تمہارا ہمارے نزدیک وہی مقام ہے جو موسیٰ کے نزدیک ہارون کا تھا؟ الا انہ لا نبی بعدی، سوائے بات یہ ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. کتنی بڑی فضیلت. تو جب یہ حدیث سنائے نا عامر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سعید بن مسیب جو تابعین خیر التابعین، تو وہ کہے کہ واقعی میں سنا ہے؟ کہاں؟ تو انہوں نے کہا پھر بھی مجھے اتنا نہیں ہوا، تو میں کہا کہ تمہارے والد ہی سے پوچھوں، کیونکہ تم کو کس نے بتایا؟ تمہارے والد نے تو میں ڈائریکٹ ان سے بات کروں، برین واشنگ ہو گئی تھی. تو جا کر کے سعد بن ابی وقاص سے بولے کہ یہ حدیث آپ نے اپنے بیٹے کو بتائیں کیا؟ اما ترزان تو کون امنی بے منزلت ہارون من موسیٰ. انہوں نے کہا میں بتایا ہوں، میں سنا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے، میں تھا تو بتاؤں. ریئلی آپ ایسا سنے ہیں؟ آپ ان کو غصہ آئے تو جلالی تھے ہی، دونوں کان پہ ہاتھ رکھے، بولے کہ میرے ان دونوں کانوں نے سنے ہیں، ورنہ یہ دونوں بہرے ہو جائے. تم کو یقین نہیں ہوتا نہ میرے پہ، میں نے بیٹے پہ؟ اب آپ سمجھ جائیے کس قدر برین واشنگ کر. خیر التابعین کو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فضیلت ہضم نہیں ہو رہی. ایک آ کر کے پوچھ رہا ہے ایک صحابی سے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقعی جنگ بدر میں آئے تھے کیا؟ اب بتائیے، یہ بات پوچھنے کی ہے. اس کو اس میں بھی ڈاؤٹ کر دیا گیا. صحابی کو اتنا غصہ آیا، کہا کہ وہ شامل ہی نہیں ہوتے، دعوت مبارزت میں وہ نکلے تھے، آپ مارے تھے اپنے دشمن کو. تو بات جو ہے شامل ہونے کی بات کر رہا ہے، ہسٹری پڑھا کر کم سے کم. تو اس طرح معاملہ تھا. تو اسی حدیث میں جو ہے یہ فضیلت آئی ہے کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کہا کہ ان تین میں سے مجھے ایک بھی مل جائے نا تو میں تو سرخ اونٹوں پہ ترجیح دوں گا. کہا تین کا ہے بتا. تو ایک تو یہی والے بات، دوسری بات کون سی تھی؟ کہ خیبر فتح نہیں ہو رہا تھا. ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لعوت ین حاضر رجلا یحب اللہ و رسول و یحب اللہ و رسول، کل میں اس شخص کو یہ جھنڈا دوں گا جس سے اللہ رسول محبت کرتا ہے، جو اللہ رسول سے محبت کرتا ہے اللہ عظمن اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھ پر فتح دے گا. اور جب سب لوگ ہم لوگ گردن اٹھا اٹھا کے دیکھ رہے تھے، تو کل جب بلایا گیا تو بولے کہ اینا علی، علی کی طرف. ہاں ان کو بلایا گیا، اور جب سب لوگ بولا یا رسول اللہ وہ تو بیمار ہیں، کہا لا بیمار ہے تب بھی چلے گیا. اب پتہ چلا ان کی آنکھ آئی ہوئی تھی، آنکھ میں جو ہے اپنے لعاب دہن لگایا اور ٹھیک ہو گیا، اب پھر گیا فتح ہو گیا. اور تیسرا کیا، نجران کے جب عیسائی لوگ آئے تھے تو سارے آرگومنٹ ہو گئے تھے، کیونکہ آنے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ آل عمران نازل کر کے ایجوکیٹ کر دیا تھا. تو سارے ان کے اعتراضات ایک ایک کر کے جواب دے دیے، پھر بھی وہ لوگ مانے نہیں کیونکہ ادھار کھائے بیٹھے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا پھر ان سے کہیے کہ جو ہے آؤ جو مباحلہ کرتے ہیں. فقل تعالوا ندعو ابنانا وابناکم ونساءنا ونساءکم انفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنۃ اللہ الکافرین. کہ اگر تم کو اپنے مذہب پہ کانفیڈنس ہے، ہمارا اپنے مذہب پہ کانفیڈنس ہے، تو آؤ مباحلہ کرتے ہیں. تم اپنے آپ کو بلا ہم اپنے آپ کو بلاتے ہیں، تم اپنے مردوں کو بلا ہم اپنے مردوں کو بلاتے ہیں، تم اپنے عورتوں کو بلا ہم اپنے عورتوں کو بلاتے ہیں. اور پھر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو جو جھوٹ بول رہا ہے. تو جب یہ آیت نمبر سورہ آل عمران کے 60 نمبر نازل ہوئی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کن کو بلایا؟ بولے علی کدھر ہے؟ حسن، حسین، فاطمہ آ جاؤ. اب بولے اللہ تعالیٰ اللہم ہاؤلاء من اہلی،
اے اللہ یہ میرے اہل میں حاضر کر. جب نجران کی عیسائی صورت میں اٹھے ہیں اور دیکھیں تھی مونی مونی صورت حسن حسین کی, ڈر سے بھاگ کہ ایک دن کے موقع دیجئے, کل سوچ کے بتاتے ہیں, رات ہی میں سب لوگ فرار ہوتے. اگر اس کو قبول کر لے ہوتے تو تبوک یہ یرمک تو اسی کو تھوکیا ہوتا. تو یہ تین فضیلت جو ہے علی رضی اللہ عنہ, تو ان کو جو ہے رکھ دیا. کیوں, سملرٹی کہاں سے آئی تھی کہ موسیٰ علیہ السلام جب جو ہے تور پہ جو ہے تورات لینے کے لیے گئے تھے تو کن کو چھوڑ کے گئے تھے؟ ہارون علیہ السلام. تو تور پہ گئے تھے تو ہارون علیہ السلام, تو تبوک پہ جا رہے تھے علی رضی اللہ. اب وہ 40 دن کے لیے گئے تھے یا 50 دن کے لیے جانا تھا؟ تو اس لحاظ سے یہ ہے گئے ہیں. اس کے بعد جو ہے آپ جانتے ہیں کہ وہاں جب پہنچے ہیں کسی طرح, تو ہرقل جو تھا رومن امپائر کا, وہ آیا ہوا تھا کسی وجہ سے بیت المقدس میں. اس نے دیکھا ارے اتنی بڑی فوج, ہم تو خالی اپنے لوگوں کو آرڈر دیے تھے, لیکن یہ تو واقعی میں ہم کو چیلنج کرنے آ گئے. پتا کیا ہے کہ کتنے فوج ہے؟ 30,000 کے قریب. اس کے بعد جو جمع تھے کتنے تھے؟ کم سے کم 1.5-2 لاکھ فوج. پھر بھی اس کے جو سپاہی بہت جو ہیں اچھل کود رہے تھے, لیکن اس کا جو کمانڈر تھا, جو بادشاہ تھا, وہ آرڈر ہی نہیں دے رہا. تو اب اس کے پریشان تھے کہ پیترا کیوں دکھا رہا ہے اتنا, جنگ کرنے تو کرو, تمہارے تو ایریا میں آ کر کے تم کو جو ہے چیلنج کیا جا رہا. لیکن وہ پیترا دکھاتے دکھاتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم 20 روز تک ویٹ کیے اس کا, آؤ تمہارے گھر میں میں تم کو چیلنج کروں. لیکن وہ پیترا دکھاتے دکھاتے نہ ہاں بولا نہ بولا, کنی کترا کے نکل. ہسٹورین آج تک اس راز کا پتہ نہیں لگا پا کہ کیا ریزن تھا جو ہرقل جو میدان میں نہیں آیا, جبکہ جنگ موتا میں تو آرام سے اسے نپٹ دیا. لیکن ریزن کیا تھا کہ جب ابو سفیان سے معاملہ ہوا تھا, ڈائلاگ جو آپ کو معلوم ہے, تو اس میں اس کو 100% یقین ہو گیا تھا کہ اللہ کے رسول. بس وہ کیا چاہتا تھا کہ ہم ایمان لائیں ان بلک میری پوری رعایا کے ساتھ, کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک آفر دیے ہوئے تھے ہر بادشاہ کو کہ اگر پوری رعایا کے ساتھ اگر تم جو ہے ایمان لاتے ہو تو تمہاری بادشاہ انٹیکٹ میں رکھ دوں گا, یعنی تم کو گورنر بنا دوں گا. تو جیسے ہسٹری میں جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کے 300 سال کے بعد ایک امپرر کانسٹنٹائن تھا, اس نے پورے جو ہے اپنے رعایا کے ساتھ جو ہے عیسائیت قبول کر لیا تھا, ویسے ہی ہرقل چاہتا تھا کہ یہ ہسٹری ریپیٹ ہو جائے کہ پورے رعایا کے ساتھ میں مسلمان ہو جاتا, ہمارے بادشاہ بھی رہ جائے, ہماری جنت بھی رہ جائے. لیکن جب جو ہے ناگ بھوک چڑھاتے دیکھے سرداروں کا, تو اس نے پیترا بدل دیا. تو اس کو 100% معلوم تھا کہ اللہ کے رسول ہیں, اور تو بول دیا تھا کہ جیسے تم بتا رہے ہو اگر وہ سے ہیں تو ان کی حکومت ہمارے قدموں تک آ کے رہے گی, اگر مجھے موقع ملتا تو میں ان کے قدموں جا کے چومتا. سب پورے ڈائلگ بول چکا تھا, لہٰذا اس کا 100% یہ معلوم تھا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں, اور اللہ کے رسول سے دنیا کے کوئی بھی پاور جیت نہیں سکتا. وہ صرف انفارمیشن کیا لے رہا تھا کہ اگر جو ہے جیسے جنگ موتا میں کمانڈر کو بھیجے تھے تب تو میں آرام سے ڈیل کر لوں, لیکن وقت کا رسول خود کمانڈری اگر کر رہا تو اس کو تو کوئی نہیں ہرا سکتا. لہٰذا اس نے پیترا دیا. 20 روز رہنے کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے ہیں. راستے میں بڑے مزدار بات ہوئی. اب آپ سوچے عجیب واقعہ پیش آیا. آپ سمجھے کہ یہ پورا جو ہے نا یہ سورج یا سورج تبوک جو ہے نا یہ اصل میں چھلنی لگانا تھا مومن کا منافع. یہ پورا معاشرے میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے, ہوئی سو. آپ کو اندازہ نہیں ہوگا جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس آ رہے ہیں نا, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پانی کی بہت قلت تھی. کتنا اسٹاک کر لیں گے؟ 30,000 صحابہ کرام. جاتے وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک چشمہ دیکھ لیے تھے, ایک گھاٹی ہے پہاڑی میں, اس میں چشمہ ہے, تھوڑا سا پانی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے امید لگائے کہ وہ تھوڑا سا بھی پانی ہے نا تو میں جو ہے وہاں پہ جاؤں گا اور اس میں تھوڑا سا ہاتھ وہ ڈالوں گا تو موزانہ طور پر جو ہے پانی جو ہے وہ زیادہ ہو جائیں گے. تو اس کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اپنے صحابہ کرام کو کہ دیکھو یہ ایک لانگ روٹ ہے اور ایک شارٹ روٹ. شارٹ روٹ جو ہے وہ عقبہ گھاٹی کے اوپر سے جانا پڑتا ہے, لیکن میں جلدی سے پانی پہنچ جاؤں. تو اس میں جو ہے 1-to-1 ہی گزر سکتا تھا, ادھر بھی کھائے ادھر بھی کھائے, بالکل ایک اونٹ گزرنے کے لائق راستہ. اب باقی عام راستہ جو تھا وہ بڑا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام میں سے جو جس کی آواز بلند تھی ان کو کہا کہ اعلان کر دو کہ اس راستے سے کوئی نہ جائے. نمبر ایک, جو مین راستہ ہے اس سے جائے لانگ سے, اور کوئی بھی مجھ سے پہلے جو ہے چشمے پہ پہنچے گا نہیں, جو چشمہ آتے وقت دیکھ چکے تھے اس چشمے پہ کوئی نہیں پہنچے گا, پہلے میں پہنچوں گا, پھر وہاں پہ اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے وہ پانی کو جو ہے موزانہ انداز میں بڑھوا دوں گا, پھر اس کے بعد ڈیل کریں گے. تو اب یہ مسئلہ ہو گیا تھا.
محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو وہ نیرو راستہ لے لیے، اب بولے اس راستے پہ کوئی نہیں آئے گا، لیکن پھر بھی دو صحابی اٹیچ ہو گئے. ایک کون صحابی؟ حذیفہ بن یمان. انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں آ گیا ہوں. اچھا چلو کوئی بات نہیں، خدمت کے طور پر. عمار بن یاسر، وہ تو آپ جانتے ہیں کیسے جو ہے فدا تھے، وہ پیچھے پیچھے کہا یا رسول اللہ میں. کہا ٹھیک ہے. اب جیسے یہ رات کا واقعہ ہے، کتنی بھی چاندنی رات ہو تو کیا ہے، جیسے ہی گھاٹی کے بیچ میں جو ہے قدم رکھے اور بالکل کھائے، سمجھے مہابلیشور کو گیا ہوں گے، گاڑی گر جائے تو پھر جو ہے گاڑی کے بھی پتہ نہ چلا، لاش تو دور کی بات. ون ٹو ون گزرنے کا راستہ ہے، ذرا سا بھی جو ہے اونٹ کا قدم پھسل جائے تو آدمی کو پتہ نہ چلے. اسی میں سے جو 30,000 کا لشکر تھا، اس میں سے 12 لوگ چہرے وغیرہ پہ جو ہے کپڑا وپڑا باندھ کر کے اور تیزی کے ساتھ اونٹ کو جو ہے کے ذریعے سے اٹیک کیے، کہ پہلے مرحلے میں تو عمار بن یاسر کو گرا دیں، اس کے بعد اونٹ سے اونٹ ٹکرا دیں، محمد سے تھوڑے سے پس لیں گے اور کھائے میں چلے جائیں، کام ختم ہو جائے. جیسے ہی یہ لوگ دوڑائے ہیں کہ عمار بن یاسر چونکے تو تلوار والا جو بھی ہاتھ میں تھا اس کے ذریعے سے جو ہے اونٹ کے وغیرہ کے منہ پہ مارنے لگے اور زور زور سے چلانے لگے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھے یہ کیا اٹیک ہو رہا، فوراً آپ حذیفہ بن یمان کو بولے کہ تیز کرو اونٹ کو، مہار کو کھینچو تیزی سے. انہوں نے بہت تیزی سے کھینچے اور کسی طرح کھائے کے پار جو ہے اونٹ کو لے کے سیف زون میں آ گئے. ادھر جب تک جو ہے جان پر کھیل کر کے جو ہے عمار بن یاسر جو ہے مقابلہ کر رہے تھے، اب وہ 12 تھے یا اکیلے تھے، لیکن پھر بھی جب انہوں نے دیکھا ارے ہمارا ٹارگیٹ فیل ہو گیا تو پھر جان بچا کے بھاگنا بھی تھا، پھر الٹے میں بھاگے وہاں سے. تو یہ دوڑائے بھی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ماں رکو، تم پہچانے کون تھے یہ لوگ؟ تو انہوں نے یا رسول اللہ جانور تو پہچان گیا، اگر پیچھا کروں گا تو جانور کے ذریعے سے تو پھر میں پتہ لگا لوں، لیکن جو ہے وہ چہرہ پہ تو کپڑا باندھے ہوئے تھے تو سمجھ میں نہیں آیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جانے دو، میں تو ان کے نام سے بھی جانتا ہوں. اور پھر یہ 12 لوگ نافرمانی کرنے کے لیے کیا کیے کہ پھر تیزی سے گھوڑا دوڑا کر کے وہاں پہنچ گئے اس چشمے کے پاس، اور 3 لوگ اور بھی جو تھے جو ان نون تھے جو اعلان نہیں سن پائے تھے وہ بھی پہنچ گئے ان کے ساتھ ساتھ، چلو چشمہ. تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھے تم لوگ کیوں آ گئے تھے، جو منع کر دیا گیا تھا تو کچھ نہیں سائلنٹ. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے 3 لوگ کو بولے کہ یا رسول اللہ ہم لوگ اعلان ہی نہیں سن پائے تھے کہ آپ منع کیے ہیں، تو ان کے عذر قبول کر لیے. یہ 12 لوگ تھے یہ جو خاموش تھے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پہ لعنت بھیجی، اور یہ صحابہ کرام تو ایک دم غصے میں آ گئے، لیکن بولے یار تم لوگ جو ٹینشن نہیں لو، ان کے لیے جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک بیماری ہی کافی ہو، ان کے وہ جو ہے کندھے کے نیچے جو ہے ایک دوبیلا نام کا پھوڑا نکلے گا 12 ہو وہ، اور یہ جو ہے ایسا پھوڑا نکلے گا لال جو گلتے گلتے جو سینے کے باہر سے نکل آئے گا، یعنی اس زمانے کا کینسر ہوگا، اور وہی تمہارے لیے کافی ہوگی، تم کو تلوار چلانے کی ضرورت بھی نہیں. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کو مارے کیوں نہیں، ختم کیوں نہیں کہ جب جانتے تھے، جب بھی اس طرح کا ایشو آتا تھا نا یا رسول اللہ یہ منافقین حد سے گزر گیا اس کو یہ کیجیے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی جواب دیتے کہ دیکھو لوگ کیا بولیں، رائے عامہ کیا کہے، کہ پہلے یہ مکے والوں سے لڑتے تھے، پھر مدینہ میں یہود سے لڑے، اب جب سب جو ہار گیا ہے تب اپنے ساتھیوں کو قتل کرنا شروع کر دی، تو اب جانے دو یہ بلیم کب تک دھوتے رہیں گے، تو اللہ تعالیٰ ہی نہیں پڑے. لیکن وہ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، وہ کہا یا رسول اللہ بتائیے ضرور. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے میں بتاتا ہوں، لیکن ایک شرط. کہا کیا شرط ہے؟ کہا کہ یہ جو ہے کسی سے تم ڈسکلوز نہیں کرو گے تو میں تمہارے اوپر ڈسکلوز کروں گا. کہا ٹھیک ہے یا رسول اللہ میں بتائیے. تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نام بتا دیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فی اصحابی 12 منافقن، ہمارے اصحاب میں 12 منافق ہیں، جس میں 8 تو ایسے کٹر ہیں کہ وہ جنت میں تو جا ہی نہیں سکتے. لا یدخلون الجنہ حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، یہاں تک کہ اونٹ جو ہے سوئی کے ناکے سے گزر جائے، جیسے یہ کوائٹ امپاسبل ہے ویسے ان 8 کا جو ہے جنت میں جانا امپاسبل ہے، بلکہ اس کی خوشبو بھی نہیں پائیں. اور صحابی کہتے ہیں کہ 4 کے بارے میں کیا بتائیں ہم کو یاد، لیکن یہ 8 کے بارے میں بولے گی.
اب جو ہے آپ جانتے ہیں حذیفہ بن یمان کی تو ہے اسی وجہ سے ان کے لقب پڑ گیا رازدار رسول. اور آپ جانتے ہیں عمار بن یاسر سے ایک جو ہے آدمی آیا پوچھنے کے لیے, جھگڑا کرنے لگا کہ ہم کو بتاؤ کہ وہ کون کون لوگ تھے, کتنے لوگ تھے, کیونکہ آپ ان کے رازدار رسول اقبا والے کو یہ جانتے ہیں, اقبا والے کو یہ جانتے ہیں, فیمس ہی ہو گئے. تو اقبا والے میں سے ایک آدمی آ کر کے چور بولے زور سے آ کر کے ان سے جھگڑا کرنے لگا, بتاؤ یہ کتنا آدمی تھے ہو, اگر ہم نہیں بتائیں گے یہ تو راز ہے. تو اب ان کے لوگ سپورٹ کرنے لگے, نہیں نہیں بتاؤ, جب پوچھتے تو بتانے میں کیا پرابلم, تم بولتے ہو ہم کو بتائیں تو بتاؤ. تو ان کو بھی غصہ آیا, انہوں نے کہا کہ مجھے تو معلوم ہے کہ 14 تھے, لیکن اگر تم تھے تو 15 تھے. جب آپ تم جو بھاٹ پھڑوانا ہی چاہتے ہو تو ایسے انداز بولوں گا کہ تو بھی گیا. اور اب سوچا کہ جب چور بولے زور سے, اتنا زور سے بولے کہ کوئی ہم پہ شک ہی نہ کرے, بولے ہم کو تو ایسے معلوم ہے 24 لگے, اگر تم تھے تو 15 تھے. تو اس لحاظ سے جو ہے حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ نے پھر آپ جو ہے اس زمانے میں ایک لٹمس ٹیسٹ بن گئے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیوں ان کو بتا دیے تھے, تاکہ حکومت کے امور میں اگر کوئی آدمی قبائل کے زور پر حمیت کے اس پہ جو ہے سپورٹ سے اگر آگے نکلنے لگے, خلیفہ بننے لگے, تو آپ آبجیکشن لے لیجیے. ان کو بتا کے گئے. تو یہاں تو اس سے پہلے ہی جو معاملہ کلیئر ہونے لگا. معاملہ کیسے کلیئر ہوتا تھا, کسی کا جو ہے معاملہ ہوا کہ کوئی مر گیا, اب سب لوگ دیکھتے رہتے تھے کہ حذیفہ بن یمان نماز جنازہ پڑھ رہے یا نہیں پڑھ رہے. اگر وہ پڑھ رہے ہیں تو چلو ہم بھی چلتے, اگر وہ انکار کر دے کہ جاؤ تم لوگ پڑھ لو, تو سب لوگ مین مین صاحب پیچھے آ جانے, ہاں سمجھ گئے. یہ معاملہ بڑے بڑے صحابہ کرام آ کر کے پوچھتے تھے اپنا نام, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے گریبان پکڑ کے پوچھتے تھے, بتاؤ. یہ تو نہیں بتاؤ گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم وعدہ کی ہو امانت ہے, لیکن خالی یہ بتا دو کہ میرا نام تو نہیں تھا نا, آپ کا نام کیسے ہو سکتا. چلو اطمینان. اسی میں مزے کی بات ہوئی, جب تبوک سے واپس آئے تو عبداللہ بن عبی کا انتقال ہو گیا. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق دیکھیے کیسے, کہ عبداللہ بن عبی کا انتقال ہوا تو ان کا بیٹا جو تھا وہ بہت جینیس مسلمان تھا, بالکل پیور پکا مسلمان. وہ ایسا مسلمان تھا جب اس نے جو ہے عبداللہ بن عبی ایک جنگ میں گیا تھا نا غزوہ بنی مستلق میں, تو اس نے کہا تھا کہ جو عزت والے ہیں ذلیل کو نکالیں گے اور ان پر خرچہ پانی بند کر دیں گے. تو ان کا بیٹا کو جب پتا چلا نا کہ میرے والد ایسے بولے ہیں مہاجرین صاحبہ کے بارے میں, تو مدینہ کے گیٹ پہ آ کر کے کھڑے ہو گئے تلوار لے کر کے, اپنے باپ کو بولے کہ تم یہیں رہو, اب تم انٹری نہیں لے سکتے, صرف عزت والے انٹری لے کے, عزت والے صرف مومن. جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم معاف کیے ہیں تب وہ بیٹا نے جائے, وہ بھی جو ہے بیٹا نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یا رسول اللہ اگر جس روز بھی آپ کا فیصلہ ہو جائے نا کہ میرے باپ کو قتل کرنا ہے تو مجھے آرڈر دیجیے گا, میں قتل کر دوں گا, آپ سے اتنی محبت. تو اب وہ بیٹا آ گیا کہ یا رسول اللہ میرے والد کی انتقال ہو گیا, تو کیا چاہتے ہو, تو آپ اپنا کرتا دے دیجیے, کیا کرو گے, اس میں اپنے والد کو کفن دیں. سوچا کہ اسی کی برکت سے, کیونکہ پوری لائف اسٹائل تو اس کی جو ہے محمد بیٹے کے سامنے موجود تھی, کرتا دے دیجئے, ڈوبتے کے تنکیوں کے سہارا آپ کرتا ہی بچا لیں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کرتا بندر سے کیا اتار کے دے دی. پھر بولے یا رسول اللہ, جب ایک ریکویسٹ پوری ہو گئی تو دوسرا بنٹن رکھ دی, یا رسول اللہ نماز جنازہ بھی پڑھ دی. اب یہاں پہ مسئلہ پھنس گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, ٹھیک ہے چلو. جبکہ یہ ہے کہ ان کی قوم جو ہے نا ان کو دفنا چکی تھی جنازہ پڑھ کر کے, ان کو پتہ ہی نہیں تھا لوگوں کو ان کے بیٹا جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ریکویسٹ لے کے گئے. سب لوگ سمجھتے تھے منافع کے جلدی سے نپٹ دو, ان کے قبیلے والے نے نپٹ دیا. جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ریڈی ہو گئے, ٹھیک ہے چلتا ہوں میں, جیسے اٹھنے لگے عمر رضی اللہ نے کپڑا پکڑ لیا. یہ اسٹوری بک نہیں سنا رہا, یہ مسلم شریف بخاری میں. کپڑا پکڑ لیا, یا رسول اللہ کہاں, کہاں نماز جنازہ کیا, کہا کس کی, کہا عبداللہ بن عبی کی, وہ تو منافق ہے. تو منافق تو منع کیا ہے نا, کہا کہاں پہ منع کیا, اللہ تعالیٰ نے تو ہم کو اختیار دیا ہے. کہا اختیار کہاں دیا ہے, کہا اللہ تعالیٰ نے اختیار نہیں دیا کہ اگر آپ ان کے لیے دعا کریں نہ کریں 70 مرتبہ بھی کریں گے تو نہیں معاف کریں گے. کہا اللہ تعالیٰ نے تو منع نہیں کیا نا کہ نہیں مانگو, ہم کو بولے کہ 70 مرتبہ بھی کرو گے تو ہم نہیں قبول کریں گے, تو ہم 71 مرتبہ کریں گے جا کے, کہیں پہ حرام نہیں نہ آیا ہے. تو اس جو ہے تھوڑا سا جو گنجائش بننی تھی اس کا بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاقی مظاہرہ کیا.
تو اب عمر رضی اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تب تو ہم لوگ بھی جانا تھا لیکن ہم پکڑے تھے کپڑا, آئتم جو ہے اگریسولی بات کی کیونکہ ان کا مزاج تو ویسے انداز تھا. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم گئے ہیں ان کے پاس اور پھر ان کو دفنایا جا چکا تھا, تو ان کے قبر سے پھر نکالا گیا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں پر رکھا گیا ہے اس کی لاش کو. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا ان کو پہنایا, پھر ان پہ جو اپنے لعاب دہن بھی جس کے پہ لگایا, پھر جو نماز جنازہ بھی پڑھے, استغفار بھی کیے اور پھر وہاں سے آئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے تو خود تعجب ہوتا تھا اس روز ہماری جرأت کہ میں کیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنا آگے تک جا کے بات کروں. لیکن مجھے ابھی جو ہے تھوڑی شرمندگی بھی ہو رہی تھی, تھوڑی یہ بھی آ رہی تھی کہ ابھی جو ہے یہ کام کر کے ابھی لوگ فنش بھی نہیں ہوئے تھے کہ اللہ کی آیت آ گئی. اب وہ آیت کیا ہے, ولا تصلی علی احد من مات ابدا ولا تقم علی قبری, ان میں سے کسی پر بھی کوئی بھی اگر مر جائے تو آپ ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھیں گے نہ ان کے قبر پہ کھڑے ہوں. کہ وہ تو جو تھوڑی سی گنجائش بن رہی تھی اس کا فائدہ اٹھائے, آپ کلیئر کٹ بات ہو رہی کہ ان منافقین میں سے کوئی مر جائے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نماز جنازہ نہیں پڑھیں اور نہ آپ ان کے قبر پہ کھڑے ہوں. یہ بات کیوں ایڈ کیا گیا, کیونکہ پھر جو نماز جنازہ بند کرتا ہے وہاں پہ جا کر کے جو ہے شروع ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کا دونوں چینل پر. ہاں بقیہ منافقین پہ جو ہے صحابہ کرام پڑھیں گے لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پروٹوکول ہو جائے گا. تو اس وجہ سے جو ہے وہاں سے جو معاملہ ہوا, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کے بارے میں بھی کہتے تھے کہ تم لوگ پڑھ لو اپنے بھائی کے نماز جنازہ, تو لوگ سمجھ جاتے تھے کہ اچھا یہ وہ اس گروپ کے تھے. اور پھر اس کے بعد لٹمس ٹیسٹ کون بن گئے, حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ. تو اس طرح سے جو غزوہ تبوک کا معاملہ چیپٹر کلوز ہوا. ابھی اور بھی باقی ہیں. ابھی جو ہے جو صحابی جو ہے بعد میں جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کچھ لوگ تو پہلے سے اجازت لے لیے تھے, چھٹی لے لیے تھے منافقین میں سے, تو ان کو تو ایگزمپٹ کر دیے. کچھ لوگ بنا چھٹی بیٹھے رہ گئے. تو اس میں سب جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں آئے تو پوچھے بھائی آپ کیوں نہیں گئے تھے, تو سب نے جھوٹی بہانہ بنا لی, کوئی قسم کھا لیا, کوئی کچھ کر لیا, اپنی جان بچایا. لیکن ان میں سے تین صحابی ایسے تھے جو پکے مومن تھے لیکن کاہلی کی وجہ سے, بشری کا تقاضے کی وجہ سے وہ نہیں جا پائے. انہوں نے جا کر کے سچ سچ بتائے. تو پھر ان کے ساتھ معاملہ کیا ہوا یہ انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کلیئر کٹ معاملہ کہا کہ یا رسول اللہ آپ سمجھ لیجئے کہ آپ کے ساتھ جو ساتھی اٹیچ ہیں تو یہ سب جو ہے ایک لیول کے نہیں ہیں. یہ غلط بات ہے. دنیا کے بگیسٹ فالٹ الصحابی کا نجوم. میرے صحابہ ساتھ ستاروں کے مانند ہیں بھائی, یہ 12 کا جو ہے ستارے مان لیں گے, اس کے جو ہے پیروی کریں گے تو کہاں جائیں گے, گڈھے میں گرائیں گے رسول کو. کلیئر کٹ حدیث ہے, فی اصحابی 12 منافقن, میرے صحابہ میں 12 منافق ہیں. اب وہ کون تھے, بیک گراؤنڈ آپ کو پتا چل گیا, کہاں پہ پتا چل. اب اس کو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں امتی ہیں, ارے امتی میں تو کروڑوں ہیں, اس غزوے میں 12 تھے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر آگے بھی کلیئر کیا کہ دیکھیں آپ کے جو ساتھ لوگ اٹیچ ہیں نا تو سب ایک نہیں ہیں, تین کیٹیگری کے لوگ. ایک سابقون الاولون ہیں جو ایمان میں سبقت لیے, اور کچھ لوگ ان کے پیروی کرنے والے بھی ہیں. یہ سابقون الاولون ہیں, ان کو تو ہم جنت کی بشارت دے دی رضی اللہ عنہ ورضوان ہو, یہ اللہ سے خوش, اللہ ان سے خوش. یہ کون سے لوگ ہیں, صلح حدیبیہ سے پہلے ایمان لانے والے, سابقون الاولون. اسلام کا گولڈن پیریڈ جب تک شروع نہیں ہوا ہے جب اسلام کا نام مار کھانا. پھر دوسرے لوگ ہیں جو پکے منافق ہیں, لا تعلم, ہم آپ بھی نہیں جانتے, ہم جانتے ہیں دادا, اس سے بچ کے رہیے گا. باخر. اور تیسرا گروپ ہے جو خلط ملط اعمال والا, کچھ اچھے بھی عمل کرتے ہیں کچھ برے بھی کرتے ہیں, کچھ اچھے بھی کرتے ہیں کچھ برے بھی کرتے ہیں. یہ جو ہے مثال آ جائے گی تین لوگوں کی. تو اب یہ تینوں سے کیسے ڈیل کرنا ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے پھر سورہ تبوک کے جو سورہ توبہ جو نازل ہوئی ہے اس میں یہ سب آیتیں جو ہے ایشوز جو ہے ڈیل ہوئے ہیں. یہ منافقین لوگ جو ہے مسجد زرار بنا چکے تھے کیونکہ ان کو یقین تھا کہ یہ لوگ واپس نہیں آنے والے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب جانے لگے نا تو فوراً ریڈی کر دیے مسجد کو, مالدار تو تھے ہی, فوراً ریڈی کر دیا اور ریکویسٹ کرنے لگے یا رسول اللہ ایک مرتبہ نماز پڑھ دے تاکہ اس کو جو ہے لائسنس مل جائے. لیکن اللہ تعالیٰ نے روک دیا. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے ہم جب مہم سے واپس آئیں گے نا
تب جو ہے اس میں نماز پڑھ دیں گے. لیکن راستے ہی میں اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کر دیا کہ وہ مسجد ہے, وہ مسجد نما ہے, مینارہ دیکھ کر کے دھوکہ مت کھائیے, وہ مسجد ضرار ہے نقصان پہنچانے والے میں. لہٰذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو آگ لگا دی, توڑ تاڑ کے رکھ دیے مسجد. تو جو ہے تبوک کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھیے فتح مکہ تک مشرکین مکہ سے آرام سے ڈیل ہو گیا, وہ اس کا چیپٹر کلوز ہو گیا. یہودیوں کا چیپٹر خیبر میں کلوز ہو گیا. عیسائی لوگ بھی آپ سے پنگا نہیں لیے. اب کن کی باری ہے؟ ففتھ کالمنسٹ. اب منافقین کی نوٹس لینا شروع کیجیے آپ. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم. اب جو ہے منافقین کو جو ہے نوٹس لیجیے, اس کے ایک ایک حساب لیجیے. لہذا اب یہاں سے حساب لینا شروع ہوا تو آپ دیکھیں کس طرح سے حساب اللہ تعالیٰ نے لیا. تو اس لحاظ سے جو ہے یہ بدقسمتی سے ہمارے یہاں سورۃ توبہ پڑھا ہی نہیں جاتا. آپ جانتے ہیں یہ سب حدیث میں آپ کو جو ہے سنا رہا ہوں تو آپ کو تعجب ہو رہا ہے. ہمارے یہاں جو ہے آدھے ادھورے حدیث بیان کی جاتی ہے. برابر آپ سنے ہوں گے کہ صحابہ کو گالی نہیں دو, صحابہ کو گالی نہیں دو. بہت اچھی بات ہے, اس سے بڑے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے؟ بھائی صحابہ کو عزت کرنی چاہیے, ان کے تو ہم لوگ پاؤں کے خاک کے برابر بھی نہیں. لیکن صحابہ کی عزت تو یہ ہے کہ بھائی صحابہ کی عزت صحابی بھی کرے, تابعی بھی کرے, تبع تابعی بھی کرے, عام مسلمان بھی کرے. اور چوری اگر جو ہے کوئی شرابی کرے یا صحابی کرے تو دونوں کا سزا برابر ہے یا الگ الگ ہے؟ کوئی صحابی اگر چوری میں پکڑے جائیں تو ان کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا. اس لیے نہیں کاٹا جائے گا کہ یہ صحابی ہیں تو ان کے کیسے ہاتھ کاٹے جائیں گے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابیہ سے غلطی ہو گئی تو ان کو رجم کیا گیا کہ نہیں کیا گیا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک فاطمہ بن مخزومیہ عورت تھی, اس نے چوری کی تھی تو محمد سے ہاتھ کاٹے کہ نہیں کاٹے؟ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے تھے کہ نہیں بولے تھے کہ اگر میری بیٹی فاطمہ بنت محمد بھی اگر چوری کرتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا. یہ نہیں دیکھتا کس کے خاندان کی کس کی بیٹی, کیونکہ اسلام کا اصول تو لاگ لٹپٹ سے جو ہے بالاتر ہے. تو چاہے وہ شرابی جرم کرے یا کوئی بھی جرم کرے. تو اب یقینی بات ہے کہ اگر کسی جو ہے بڑے لوگ نے بھی اگر کوئی غلطی کی ہے تو بڑے ہی مانے جائیں گے. آپ جانتے ہیں کہ یہ جو حدیث بیان کی جاتی ہے کہ میرے صحابہ کو گالی مت دو, تم لوگ اگر احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دو تو میرے صحابی نے جو آدھے مد جو ہے اگر جو ہے غلہ جو ہے خرچ کیا اللہ کے راستے میں تو اس کے پاسنگ کے برابر بھی نہیں ہوتا. یہ حدیث 100% صحیح ہے. لیکن اس حدیث کا بیک گراؤنڈ کیا معلوم ہے؟ یہ پوری حدیث کیسے ہے؟ یہ آدھی حدیث بیان کی جاتی ہے. یہ جنگ حنین میں جو مال غنیمت کا مسئلہ چل رہا تھا نا, دھکا مکی ہو رہی تھی, اسی میں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبد الرحمن بن عوف میں تھوڑا سا مسئلہ ہو گیا تھا. اور آپ جانتے ہیں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایگریسو مزاج کے تھے, انہوں نے گالی دے دی عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انہوں نے آ کر کے شکایت کر دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے, یا رسول اللہ خالد مجھے ایسا بولے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوراً جو ہے کال لے لیے, خالد کو بلاؤ. خالد آئے, واٹ از دس, یہ کیا ہوا؟ خاموش ہو گئے کیونکہ غلطی تو کیے تھے. پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ جملہ بولے, لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو گالی مت دینا, تم لوگ اگر احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کرو گے تو میرے صحابی کے برابر نہیں پہنچو گے جو انہوں نے ایک مد یا آدھے مد پہ خرچ کیا اللہ کے راستے. یہ کن کو سنایا جا رہا ہے؟ فتح مکہ صلح حدیبیہ کے بعد ایمان لانے والے صحابی, کہ میرے صحابی کو گالی مت دو, صحابی کو کہا جا رہا. لیکن آپ فرق تو کرنا پڑے گا نا بھائی, کہ کریٹیکل سچویشن میں کون ایمان لایا تھا, گولڈن پیریڈ شروع ہونے کے بعد کون ایمان لایا ہے؟ تو حدیث کہتے فہم حدیث سے بات ہونی چاہیے, فہم حدیث یہ نہیں. تو اس لحاظ سے ہم لوگ تو جو ہے ہر ایک کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, لیکن یہ بائیفرکیٹ کے بعد کہ صلح حدیبیہ سے پہلے جتنے بھی صحابہ کرام ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ و رضوا عنہ, قرآن میں جہاں پہ بھی رضی اللہ صحابہ کرام کے بارے میں آیا نا, وہ چیپٹر کھول کے دیکھ لیجئے, وہاں پہ آپ کو لازمن جو ہے کیا ملے گا؟ سابقون الاولون کی بات ملے گی, یا پھر آپ کو صلح حدیبیہ کا چیپٹر ملے گا. صلح حدیبیہ کے چیپٹر کے بعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لائسنس جو ہے نہیں ہے. وہ کن صحابہ کرام کے لیے ہے؟ جو پھیٹی کھائے تھے, جو اسلام میں قربانی دیے تھے, جو مشقتیں برداشت کی. ہاں اس کے بعد بھی جو ہیں تو ہم لوگ سب کو ہی جو ہے ایک ساتھ کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, لیکن بعد والے کے لیے دعا دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے بھی راضی, ان کا بھی مقام مرتبہ بہت ہے. اگر انہوں نے اچھا رول نبھایا ہے
بحث صحابی کا صحابیت والا کہ ان سے بڑا کوئی اچھا نہیں، اکرمہ بن ابی جہل وہ بعد میں ایمان لائے ہیں، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ، ایک غلطی ہو گئی، انسان تھے بشر تھے. پرابلم کیا ہمارے یہاں، بات سمجھ لیجئے کہ ہم لوگ جو ہے انبیاء کرام کو تو معصوم مانتے ہی مانتے ہیں، صحابہ کرام کو بھی معصوم مانتے ہیں، جبکہ یہ بگیسٹ غلطی ہے. ایک بھی صحابی معصوم نہیں تھے، یہ ہمارا کلیکٹیو عقیدہ ہے، یہ چھپایا جاتا ہے. اور اسی بلیم پر جو ہے شیعوں کا ہم لوگ جو ہے کہتے ہیں کہ یہ لوگ غلط ہیں، کہ یہ لوگ امامت معصومیہ کا عقیدہ کہاں سے لے کر گئے ہیں کہ ہمارے 12 امام بھی معصوم ہیں. یہ غلط بات ہے، نبی کے بعد کوئی معصوم نہیں، ہر سے غلطی ہو سکتی ہے. ہاں لیکن کسی کی ایک غلطی کو زیرو سے ملٹیپل کر کے پوری نیکی کو زیرو نہیں دے سکتے، لیکن نبی کے بعد تو کسی سے بھی غلطی ہو سکتی ہے. ہر کو بشر مانتے ہیں، ہر کو اسی لیول پہ مانتے ہیں، لیکن پھر بھی دیکھ لیجیے ہم لوگ تو ہر ایک صحابی کو معصوم بنائے ہوئے، یعنی نبی کا درجہ دیے ہوئے. آپ سوچیں گے میں محبت کر رہا ہوں، محبت نہیں کر رہے آپ جو ہے رسول کا حق کپچ رہے ہیں. آج جس رسول کو جو ہے اوپر اٹھا دے رہے ہیں کہ یہ جو ہے مدد کرنے کے لائق ہیں، اور ان سے یا علی المداد یا رسول المداد، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ رسول سے محبت کا تقاضا نہیں پورا کر رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے حق پہ ڈاکا مار رہے ہیں. ہر چیز کو ہر جگہ پروپورشن میں رکھنا چاہیے. یہ انڈیا کی بدقسمتی ہے کہ عام صالح انسان کا درجہ ولی کے برابر، ولی کا صحابی کے برابر، صحابی کا نبی کے برابر، نبی کا تو خدا سے بھی اوپر بنائے ہوئے. آپ بہت بشر بھی کہہ دیں گے تو گستاخ رسول کا فتویٰ لگا کر کے جو ہے آپ کو جو ہے قتل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے انڈیا. لیکن پھر بھی اس حال میں تو حق بات بولنا ہے، کیونکہ آپ یوٹیوب پہ معاملہ جا رہا ہے. اب حق بات نہیں بولیں گے تو یقینی بات ہے شیعہ لوگ تو آپ سے ناراض ہوں گے کہ تم ہم کو کیا سمجھاتے ہو، ابو بکر کے فضائل سناتے ہو، عمر کے فضائل سناتے ہو، تمہاری کتاب میں جو حق بات لکھے وہ تو پہلے بولو. اور حق بات چھپانا دنیا کا سب سے بڑا وجہ. ان الذين يكتمون ما انزل الله من البينات والهدى، کہ جو لوگ اس چیز کو چھپاتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل کیا ہے لوگوں کے لیے، تو ان پر اللہ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت، تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت. تو کون لعنت کا مستحق ہے؟ اب آپ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بات نہیں بولنی چاہیے، تو میں جو ہے بہت ہمبل ریکویسٹ کرتا ہوں، ایسے لوگ بہت لوگ کمنٹ دیں گے ابھی اس میں، میں کہتا ہوں پیار سے جو ہے آپ ایک مجھے کر لیجئے کہ ایک لسٹ بنا دیجئے علماء بیٹھ کر کے کہ یہ بات بولنی چاہیے یہ نہیں بولنی چاہیے، اسی کو ہم فالو کر لیں. ایک یوٹیوب پہ ڈال دیجئے کہ بخاری مسلم کے یہ حدیث آپ بیان کر سکتے ہیں، یہ نہیں کر سکتے ہیں، یہ امام مسلم سے غلطی ہو گئی انہوں نے جو ہے مسلم میں ڈال دی، امام بخاری سے غلطی ہو گئی انہوں نے ڈال دی. ان کو ہی نہیں ڈالنا چاہیے، انہوں نے ڈالتے نہ ہم کو پتہ چلتا. تو یہ بات جو ہے غلط ہے. حق کا علم بردار بنیے، چاہے کسی کے اگینسٹ میں جا رہی بات یا کسی کے فیور میں جا رہی بات. اور محمد صلی اللہ، آج امت کو اگر یونائٹ کرنا ہے تو آپ سمجھیے کہ دو ہی فارمولا ہے، وہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم پہ جو فرمائے تھے کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، نمبر ایک اللہ کی کتاب جس میں ہدایت بھی ہے نور ہے، اس کو پکڑے رہو گے تو گمراہ نہیں ہوگے، اس کو چھوڑ دو گے تو رات درگاہ ہو جاؤ گے، اور نمبر دو میرے اہل بیت کی محبت. اب میں تمہیں خوف دلاتا ہوں، میرے اہل بیت کی محبت، میرے اہل بیت کی محبت، میرے اہل بیت کی محبت. آج امت اگر یہ دونوں چیز کو یونائٹ کر لے تو شیعہ سنی کا جھگڑا ختم ہو جائے گا کہ نہیں ہو جائے گا؟ سنی نے قرآن کو پکڑ لیا، شیعوں نے اہل بیت کو پکڑ لیا. آپ ان کو دعوت دیجئے بھائی قرآن پکڑ لو، اور ہم لوگ جو پڑھ کر کے جو اہل بیت کو گلے لگانا. علی سے محبت نہیں کرے گا مگر مومن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. تو محبت ہے تو تذکرہ کرنے میں پریشانی کیا ہے؟ جنتی نوجوانوں کے سردار میری یہ دو پھول ہوں گے تو ان کا ذکر خیر کرنے میں پرابلم کیا ہے؟ خواہ مخواہ جو ہے ہم دوسرے کے حوالے کر دیں، یہاں تک کہ ہمارے معاشرے میں کوئی اپنے بیٹے کا نام علی تک نہیں رکھتا، حسن نہیں رکھتا، حسین نہیں رکھتا. کوئی رکھتا ہے تو اس میں جو کہتے ہیں کہ تم کو آپ کو نام نہیں ملا، اس قدر تو کیا محبت شو کرے. تو اگر ہم کسی کے لعنت و ملامت کے قائل نہیں، اسی لیے آپ جانتے ہیں کہ ہر کے سامنے ہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ لگاتے ہیں، لیکن یقینی بات ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیرالل کسی کو کھڑا کر دیجئے، خلفائے راشدین بھی کہیے اور ان کے صدام کو بغاوت کیا ہے تو ان کو بھی کہیے، دونوں کا وائٹ بلیک سب ایک ہے. اس سے بڑے جو ہے انگریزوں کو تو آپ دعوت ایک لفظ نہیں بات کر سکتے کہ بھائی یہ آپ کیا بات کرتے ہیں. ایک تو خلیفہ بھی ماننا ہو اور جو اس کے خلافت کو جو ڈیمیج کرتے ہیں وہ اس کو بھی صحیح ماننا، تو ایسا نہیں ہو. تو اس لحاظ سے ابھی دیکھیں میں بیک گراؤنڈ ابھی سے بنا رہا ہوں،
کیونکہ مجھے پورا جو ہے آپ کو ہسٹری ایجوکیٹ کرنی ہے، خلفاء راشدہ کے 30 سال آپ کو بیان کرنے، وہاں پہ بہت سارے ہارڈ ہارڈ حادث آئیں گے، پھر آپ کو جو بنو امیہ کی پوری تاریخ بتانی ہے، بنو عباس کی پوری تاریخ، وہ تو اور ڈارک ہے، خلافت عثمانیہ بتانی ہے، ایوبی ڈائنیسٹی بنانی ہے، سلجوکی ڈائنیسٹی بتانی ہے، پھر جو غوری ڈائنیسٹی، غزنی ڈائنیسٹی، پھر جو ہے صفوی ڈائنیسٹی، پھر اسپین کی تاریخ، انشاءاللہ جو ہے ہر ہفتے ہفتے دھیرے دھیرے ہم بڑھتے جائیں گے اور یہ ویڈیو بک تیار ہوتی جائے گی، آپ ایجوکیٹ ہوتے چلے جائیں گے۔ ہسٹری کا تو سمجھے کہ سارا سوال ہی آپ حل کر لیں، ہسٹری جس طرح آنکھ کھل گئے نا تو آپ لگے اچھا اب آج میں پیدا ہوا ہوں سر، اور دنیا کی ہر چیز آپ کے نگاہ میں حقیر ہو جائے گی، کیونکہ جب آپ ہسٹری میں جو ہے فرعون کو بھی اٹھتے دبتے دیکھیں گے، نمرود کو بھی زوال ہوتے دیکھیں گے، شداد کو بھی جہنم میں جنت کو برباد ہوتے دیکھیں گے، تو آپ کو اچھا یہ ایک گھنٹہ کے لیے میں خامخواہ لڑ رہا تھا، یہ پوری دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تو ایک گھنٹہ کیا لیں، دنیا آپ کی نگاہ میں ذلیل ہو جائے گی۔ اب آپ سمجھ لیجیے ہسٹری جس نے پڑھ لیا، ہسٹری ایک آئینہ، اس میں آپ اپنی تصویر دیکھ سکتے، اپنی تصویر کو نہیں کر سکتے۔ ہمارے یہاں جو ہے قیادت کی جو قلت ہے، وہ مین ریزن ہی یہ ہے کہ ہمارے قائدین کو ہسٹری ہی نہیں معلوم، ورنہ اس طرح بزدلی کی بات تو نہیں کرتے۔ اس سے زیادہ زیادہ نازک مسئلے آئے ہیں امت کو، کیا امت کا ڈیل نہیں ہوا مسئلہ؟ بیت المقدس جو ہے عیسائیوں کے ہاتھ میں نہیں چلی گئی تھی، تاتاریوں نے تحتیغ نہیں کر دیا تھا امت مسلمہ کو، لیکن پھر امت نکلی کہ نہیں نکلی؟ تو آرام سے نکل سکتے ہیں، لیکن ہسٹری نہیں پڑھتے، صحابہ کرام کی تاریخ نہیں معلوم، ڈرتے ہیں ارے کہیں کفر ہو جائے، کیسے قرآن حدیث میں جو کہا ہے نہیں کہ کفر ہو جائے گا، کیسے کفر ہو جائے گا؟ تو اس لحاظ سے اپنے طرف سے شریعت سازی نہیں کرنی چاہیے کہ یہ بات بیان کرنی چاہیے، یہ نہیں کرنی چاہیے، عوام میں ایسے نہیں کرنا چاہیے، پبلک میں رہنا چاہیے، یہ آپ ہوتے کون ہیں ڈیسائڈ کرنے والے؟ ہو آر یو، کس نے دیا آپ کو پرمیشن کہ یہ بولنا چاہیے نہیں بولنا چاہیے؟ کہیں سے لکھوا کے لائیں، وہی آئی آپ پر، بڑے بڑے کے نام آ جائیں، بڑے بڑے کام کیوں کیا ایسا؟ اور کام کرنے میں نہیں ڈرے ہم، ان کو بولنے میں ڈر جائیں، امریکہ نے آپ عراق کو تباہ کر دیا، ہم بولنے میں ڈر جائیں، نہیں امریکہ ناراض ہو جائے گا، ایسا ہوتا ہے؟ جس نے اچھا کیا اس کا اچھا، جس نے برا کیا ہو، یہی وجہ ہے کہ اگر آپ حق بات نہیں بولیں گے نا تو پھر اپوزٹ والے جو ہیں وہ کہیں گے اچھا تم ان کو بھی جو ہے پینٹ کرنے کی کوشش ہو، تو پھر وہ جڑ سے لے لیتے، کہتے پھر ابو بکر بھی غلط، پھر عمر بھی غلط، پھر سب غلط، جب تم بھی جھوٹ بولو گے تو ہم بھی جھوٹ بولیں، لیکن جب ان کو بیٹھائیں گے کہ بھائی نہیں یہ ابو بکر میں غلطی کچھ نہیں، عمر فاروق میں کچھ نہیں غلطی، عثمان میں کچھ غلطی نہیں، تھوڑی سی بشیر کی غلطی تھی، وہ بھی جو ہے نیکیاں بہت زیادہ تھیں، علی رضی اللہ تعالیٰ میں کچھ نہیں غلطی، یہ بعد والوں میں غلطیاں تھیں۔ تو جب آپ جو ہے حدیث کے کتابوں کے دلائل کے بیس پر آپ رکھیں گے بات، تب وہ کہ اچھا دو چار باتیں اب بھی ماننے کے لیے تیار ہیں، اب بھی ماننے کے لیے تیار ہیں، آپ بھی اصلاح کیجیے، ہم بھی اصلاح کرتے ہیں، تب کامن پوائنٹ پہ آ کر کے جمع ہوں گے، تب پھر امت ایک ہوگی نا، اور یہ انشاءاللہ ایک ہوگی، یہ سمجھے کہ انہونی بات نہیں ہے، یہ سعودی ایران لڑنے والے ہیں لیکن لڑائی کے بعد پھر ایک ہو جائیں گے، امام مہدی کے جب آئیں گے تو کون کس میں سے ہوں گے؟ اہل بیت ہی میں سے ہوں گے نا، اہل بیت کو منانے کی تیاری کر لیجیے، نہیں تو پھر کہیں گا اچھا یہ تو اہل بیت میں سے فلاں ایران میں آ گیا، ایران والے سپورٹ کر رہے ہیں، سعودی میں آ گیا یہ والے سپورٹ کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہوگا، حدیث کے حساب سے اسٹڈی کر لیجیے، میں یہ کہتا ہوں کہ آتھینٹک حدیث سے جو بات معلوم ہو نا اس پہ کم سے کم قدم جما لیجیے۔ اب میں یہ پیشن گوئی کر دے رہا ہوں ویڈیو میں، ان قریب آپ دیکھیے گا کہ لوگ پوری ایڑی چوٹی کا زور لگا دیں گے، امام مسلم مسلم شریف کو ضعیف قرار دیں گے، یہ صحیح ہے ان کے درجے سے ابھی نکال دیں گے، کیونکہ اب کی اس حدیث باہر آنے شروع ہو گئی، یہ دو چار سال کے اندر دیکھیے گا کہ آپ کو میں ویڈیو لا کے دکھا دوں گا کہ لوگ کہیں گے کہ امام مسلم میں جو بھی حدیث ہے نا صحیح ہے، کہتے ہیں کہ دو جو ہے موسٹ آتھینٹک کتاب، ایک بھی حدیث ضعیف نہیں ہے ابھی تک، آپ دیکھے گا کہیں گے نہیں یہ ضعیف، یہ لکھ لیجیے آپ، ویڈیو میں ریکارڈ ہے، دو سال بعد میں سب پوچھ لیجیے، کیونکہ بات کلیئر آنے لگی ہے، لوگوں کو ڈارک میں رکھا گیا، لوگوں کو پہلے فقہ پڑھایا جاتا تھا، حدیث کا مطالعہ نہیں ہوتا تھا، جو پڑھتے تھے وہ چھپا دیتے تھے، گول مول مار دیتے تھے، ایسا ترجمہ کریں گے کہ پتہ ہی نہیں چلے گا، این فے بہو گن فے بہو عبد الغفور، چلو ہو گیا، چلو ترجمہ آ گیا، جب آپ مائکروسکوپ لگا اچھا یہ کیا ترجمہ کر کے نکلے، اچھا یہ بات تھی، کیوں ایسا کیا، نہیں نہیں دوسرے کے جو ہے فیور میں جا رہی تھی نا بات، گول کر دیے، تو یہ اللہ جو ہے دوسرے کو بچانے خاطر اپنی آخرت کیوں برباد کرے؟ بار بار قرآن میں کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، اے لوگ ایمان لائے ہو عدل و قسط کے لیے کھڑے ہو جائیں، چاہے اس کا فیور دشمن کے میں جائے یا تمہارے اگینسٹ میں جائے۔ تو یہ میں بہت زیادہ زور دیتا ہوں آپ لوگوں کو، میں سننے والوں کو بھی اور آپ لوگوں کو بھی، کہ حق پرستی اپنا مذہب بنائیں، مسلک پرستی نہیں،
فرقہ پرستی نہیں، خاندان پرستی نہیں، بلکہ حق پرستی. دنیا کا سب سے بڑا مذہب اگر کوئی ہے تو حق پرستی. کیا صحیح کیا غلط، اگر ایک مسلم لڑکا ایک غیر مسلم بچی کو بائک سے ٹھوکر مار اور آپ وہاں پہ موجود ہیں اور غیر مسلموں نے آ کر کے پکڑ، وہ لڑکا بھاگ گیا اور پھر جو ہے وہ لوگ چلانے لگے اور پھر اس کی وجہ سے جو ہے معاملہ خراب ہو گیا، رائٹ ہو گئے اور 10 لوگوں کی جان چلی گئی، تو معاملہ کہاں جائے گا؟ عدالت میں جائے گا نا. آپ چشم دید گواہ ہیں. اب اگر وہ 10 لوگ جو ہے یہ ہوئے ہیں، اس کا پورا وبال، کی غلطی کس کی تھی؟ لیکن اگر آپ آنکھ سے دیکھیں کہ مسلم لڑکے نے اس غیر مسلم بچی کو بائک سے ٹھوکر ماری ہے، اسی کی غلطی ہے، تو عدالت میں آپ کو کیا بولنا ہے؟ مسلم کمیونٹی کو بچا کر کے اپنی آخرت برباد کریں گے، یا حق بات جو دیکھے ہیں وہ بول کر کے اپنی آخرت بچائیں گے؟ قوم چاہے ناراض ہو یا خوش. تو یہ حق پرستی کی آپ کو بات کریں، آپ دیکھیں کہ ہاں یہ مسلم لڑکے کی غلطی ہے، غلطی ہے، اور مسلمان اس کو مارنے کے بجائے دوسرے کو مار دیے تو اور بھی جرم ہے. اب 50 نے مل کے مارا، 50 کو جیل میں ڈالو. حق پرستی ہونی چاہیے. یہ قوم پرستی بھی کوئی چیز نہیں، حق پرستی کے مقابلے میں وطن پرستی بھی کوئی چیز نہیں، قوم پرستی بھی کوئی چیز نہیں. تو یہ حق پرستی بہت بڑی چیز ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حق پرستی کی دعوت لے کے اٹھنے کی توفیق عطا فرمائے، حق پرستی کو ہر وقت جو ہے قائم رہنا. اور یہ حق پرستی کیا ہے؟ آگ میں انگارہ لینا ہے، نہ آسان نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری بیٹی فاطمہ بھی اگر چوری کرتی تو میں ہاتھ کاٹ دیتا. یہ کہا جو ہے کیا خالی خالی دھمکی تھی یا ریئل میں سیریس بات تھی؟ سیریس بات تھی. تو اس لحاظ سے جو ہے تیار رہنا چاہیے. اور انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم جو ہے یہ غزوہ تبوک میں جو 3 لوگوں کا جو معاملہ ہوا وہ آپ کو سنائیں گے. اور پھر خاص طور سے جو ہے حج کا جو معاملہ ہے، 8 ہجری میں فتح مکہ ہو گیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم حج نہیں کیے، 9 میں بھی حج کرنے نہیں گئے اور 1-10 میں جا کے گئے ہیں، تو اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا؟ پھر وہ جو سورہ جو توبہ نازل ہوئی اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا؟ یہ ساری باتیں ہم انشاءاللہ آپ سے شیئر کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قابل عمل باتوں کا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم و نشہد ان لا الہ الا انت و نستغفرک و نتوب الیک. جزاک اللہ.